اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. الحمد لله الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. وقال تعالى في مقام آخر: ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. وقال عز وجل: إنا أعطيناك الكوثر. صدق الله مولانا العظيم. اللهم صل على سيدنا نبينا مولانا محمد وعلى آل سيدنا نبينا مولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على محمد بعدد أوراق الأشجار وبعدد أقطار الأمطار وبعدد دواب البراد والبحار وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على محمد كما هو أهله كما هو أهله ومستحقه. معزز سامعین، پوری محبت کے ساتھ، شوق کے ساتھ، الفت کے ساتھ، پیار کے ساتھ، ادب کے ساتھ، احترام کے ساتھ، اخلاص کے ساتھ، دل کی گہرائی سے ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لے. اللہ تبارک و تعالیٰ کا بہت بڑا کرم ہوا کہ مائک کی طبیعت ٹھیک ہو گئی. ورنہ جو مسئلہ مائک کا چل رہا تھا، اس مائک میں اگر میں بیان کرتا تو میری طبیعت ناساز ہو جاتی. میں بارہا کہتا ہوں، مساجد سے لے کر جلسوں تک سب سے زیادہ توجہ مائک میں کی جائے. ورنہ جلسے ناکام ہو جائیں گے. اللہ کا کرم ہے،
आजकल थोड़ा थोड़ा करके मस्जिदों में माइक सिस्टम सही होता जा रहा है। गर्ज आज का हमारा जो जलसा है बहुत ही अहमियत का हामिल है। अल्लाह ताला अगर कबूल कर ले इस उन्वान के तहत बैठना भी हमारी मग़फ़िरत का सबब है। एक जुमला ज़हन में रख कर आगे बढ़े, हर दीनी जलसों में बैठना सवाब है, हर दीनी जलसों में बैठना सवाब है, लेकिन तहफ्फुज़े ख़त्म नबूवत के जलसों में बैठना नजात है। इतनी बड़ी बशारत पेश किया लेकिन सुभान अल्लाह की बैटरी डाउन है। फिर एक मरतबा जुमला दोहराता हूँ, गौर से सुने, यकीन रखें, एक दूसरे तक इस बात को पहुँचाएं। जुमे के बयानात में बैठना सवाब है, सीरत के जलसों में बैठना सवाब, ज़र्रा कम करो साहब, ज़र्रा, सीरत के बयानात में बैठना सवाब है, इस्लाह मुआशरा के जलसों में बैठना सवाब है। अल्लाह वाले अगर तशरीफ लाते हैं तो उनके मजलिसों में बैठना सवाब है। और भी दीनी फिक्रों के साथ बैठना सवाब है, यहाँ तक के दावत व तबलीग के इज्तिमाआत और मशवरों में बैठना भी सवाब है। लेकिन तहफ्फुज़ ख़त्म नबूवत का जलसा जहाँ भी हो उन जलसों में बैठना सवाब नहीं बल्कि नजात है। बात समझ में आई? अरे आई नहीं आई? आई बोले तो मैं पूछता हूँ, सवाब और निजात में क्या फर्क है? एक सवाल पैदा होता है कि सवाब और निजात में क्या फर्क है। सवाल समझ में आया? सवाब और नजात में क्या फर्क है? पूरी जमानत के साथ, एतमाद के साथ, आज जिस इन दोनों का फर्क बयान करता है कि सवाब मौत तक बाकी रहेगा इसकी गारंटी नहीं, लेकिन नजात उसी की होती है जिसकी खुदा मग़फ़िरत कर दे। हर तंजीम से जुड़े रहो, अगर वो दीनी तंजीम और अच्छी तंजीम हो, हर जमात से जुड़े रहो, दीनी जमात और अच्छी जमात है, लेकिन जुड़ने का इख्तियार होगा आपके पास, जुड़े तब भी सही ना जुड़े तब भी सही। इशारों से काम नहीं चलेगा, साफ साफ बात करना पड़ता है। दावत व तबलीग में लगे रहो, अच्छी बात है, नहीं लगे हैं कोई बात नहीं,
اب یہ دعوت کے ساتھیاں گرم ہو جائیں گے, کہہ رہے ہیں حضرت عیسیٰ بول دا لینا آئندہ سے عقل کوٹ بلک. مزمل صاحب کے نام میں بلیک لسٹ ڈال ڈالو. ٹھیک ہے تو انہوں بولے کیا, جڑ کر رہے تو اچھی بات ہے, نہیں جڑے تو کوئی بات نہیں. کیسا دعوت کو چھوڑ کو آدمی مسلمان رکھتا. بھئی جو ہے سو ہے, سمجھنے کی کوشش کرو. ابھی عنوان شروع نہیں کیا, مقدمہ ہے. دعوت و تبلیغ میں جڑے رہے بہت اچھی بات ہے, نہیں جڑے ہیں تو کوئی بات نہیں, خود اپنے طریقے سے ایمان کی حفاظت کرو. جمعیت علماء ہند کے حصہ بنے ہیں بہت اچھی بات ہے, اگر حصہ نہیں ہے تو کوئی بات نہیں, اپنی طرف سے خدمت کرتے رہو. مسلم پرسنل لا بورڈ کے ممبر ہے بہت اچھی بات ہے, اگر مسلم پرسنل لا بورڈ کے ممبر نہیں ہے تو کوئی بات نہیں, خود کے اعمال کی حفاظت کرتے رہو. ہر لائن میں آپ کو اختیار ہے, لیکن جب بات تحفظ ختم نبوت کی آ جاتی ہے آپ کا اختیار ختم ہو جاتا ہے. ہر کلمہ پڑھنے والے مسلمان کو اس کا حصہ بننا واجب ہے. اس لیے کہ یہ موضوع, یہ مسئلہ میرے باپ کا نہیں, آپ کے باپ کا نہیں, میری ماں کا نہیں, آپ کی ماں کا نہیں, میرے خاندان کا نہیں, آپ کے خاندان کا نہیں, میرے لیڈر کا نہیں, آپ کے لیڈر کا نہیں, یہ مسئلہ اس ذات اقدس کا ہے جس کے صدقے میں اللہ نے کائنات کو بنایا ہے. یہ مسئلہ اس کی شان کا ہے جس ذات اقدس کی قسم خود اللہ تبارک و تعالی کھاتا ہے. اور مجھے ایک افسوس ہے عقل کوٹ کے مسلمانوں, اور مجھے اپنے آپ پر بھی افسوس ہے, آپ بھی اپنے آپ پر افسوس کریں کہ اتنا نازک اور اہم مسئلہ میرے آقا کی ختم نبوت کا, اب تک یہ مسئلہ حل ہو جانا تھا, لیکن افسوس اس بات کا ہے, حل ہونا تو دور کی بات, مسلمانوں میں 90% مسلمان ایسے ہیں جو اس مسئلے کی حقیقت سے واقف تک نہیں ہیں. جانتے تک نہیں یہ کیا مسئلہ ہے, یہ کیا موضوع ہے, یہ کیا عنوان ہے. میری بات پر اگر یقین نہیں ہے تو میں اسی وقت یہاں 100 مسلمانوں کو کھڑا کروں گا اور ایک ایک کو پوچھتا جاؤں گا, ان کی طرف سے جو جواب آئے گا وہ میری بات کا ثبوت ہوگا. اس لیے میں عقل کوٹ کی اس مسجد کے ممبر و محراب میں بیٹھ کر آپ تمام کو اور پورے مہاراشٹر کو اور پورے ملک کو اور ساری دنیا کے مسلمانوں کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ ہر تنظیم و تحریک کا حصہ بننے پر آپ کو اختیار ہوگا, لیکن تحفظ ختم نبوت کا ممبر اور حصہ بننے پر اختیار نہیں ہے, بلکہ آپ کو اس کا حصہ بننا ہی پڑے گا. آگے اور ایک بشارت سنو, گنہگار اپنی جگہ پر کتنا ہی بڑا گنہگار اور پاپی کیوں نہ ہو, اگر وہ ختم نبوت کا حصہ بن جاتا ہے انشاءاللہ تعالی ثم انشاءاللہ حشر کے میدان میں
اس کی سفارش میرے نبی کے لیے واجب ہو جاتی ہے۔ سمجھ میں آئی بشارت؟ اور ایک بشارت سنو، ایک بشارت بتایا، دو بشارت بتایا اور ایک بشارت۔ پہلی بشارت کیا بتایا؟ کہ اس کا حصہ وہ منبر بنیں گے تو نجات۔ دوسری بشارت، میرے آقا کی سفارش واجب۔ آل رسول کی حفاظت کرے، آقا اس کی حفاظت کرتے ہیں، آقا کی صفت خاص کی حفاظت کرے، کیا آقا اس کی حفاظت نہیں کریں گے؟ پہلی بشارت نجات، دوسری بشارت سفارش، تیسری بشارت سنو، جیتے جی ایک مسلمان جو لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پڑھتا ہے، نماز پڑھے، روزہ رکھے، زکات دے، حج کرے، ضروری نہیں کہ ہر نماز پڑھنے والے کو نبی کی زیارت خواب میں ہو جائے، ضروری نہیں کہ ہر روزہ رکھنے والے کو خواب میں نبی کی زیارت ہو جائے، ضروری نہیں کہ زکات دینے والے کو خواب میں نبی کی زیارت ہو جائے، ضروری نہیں کہ حج کرنے والے کو خواب میں نبی کی زیارت ہو جائے، ضروری نہیں کہ مکہ حاضری دینے والے کو خواب میں نبی کی زیارت ہو جائے۔ ایسے بھی زائرین گزرے ہیں جو ہر مہینہ عمرہ کرتے ہیں، زیارت رسول کرتے ہیں، ہر مہینہ ہر عمرہ کرتے ہیں، مدینے میں حاضری دیتے ہیں، ہر سال حج کرتے ہیں، مدینے میں حاضری دیتے ہیں، اور ایسے بھی افراد و حضرات ہیں جنہوں نے اپنی زندگی مدینے پر قربان کر دی ہے، مسجد نبوی میں اپنی زندگیوں کو قربان کر دیا، لیکن پوری زندگی کبھی ان کو خواب میں پیارے آقا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت نصیب نہیں ہوئی۔ لیکن ایک کام ایسا ہے دنیا کے اندر، اگر کوئی مسلمان لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پڑھ لیتا ہے، ختم نبوت کے میدان میں اتر جاتا ہے۔ ہمارے اکابر کے اقوال کتابوں کے اندر موجود ہیں، جو مسلمان ختم نبوت کے میدان میں قدم رکھتا ہے، صرف اللہ اور اس کے رسول کو راضی کرنے کے لیے، انشاءاللہ تعالی مرنے سے پہلے خواب میں نبی کی زیارت نصیب ہوگی۔ اتنا اہم کام ہے، اتنا اہم مسئلہ ہے، لیکن آج ہم لوگ اس سے دور ہیں، دور غافل ہیں، نادان بنے بیٹھے ہیں۔ میں ریاست کا نام نہیں لیتا، شہر کا نام نہیں لیتا، لیکن بات پکی ہے، یقین نہیں، کوئی معتبر آدمی میرے سے پرسنل پوچھے، پورا پتہ میں ان کو دوں گا، ورنہ اتنا بڑا جلسہ اور پھر مائک کا بیان، ریکارڈنگ ایک ایک نہیں، دو دو جگہ اور بھی پرسنل لوگ ریکارڈنگ کرتے رہیں گے، مسجد کا نام، شہر کا نام، گاؤں کا نام، اسٹیٹ کا نام پورا بول کر اگر میں بیان کیا، وہاں پہنچنے سے پہلے میرا جنازہ تیار رہے گا۔ ایک جگہ کے کچھ نوجوان آئے تحفظ ختم نبوت پر کام اور محنت کرنے والے میرے پاس، ایک عجیب واقعہ سنایا میرے پاس، آ کر کہنے لگے کہ حضرت ہمارے علاقے میں گمراہی پھیل رہی ہے، ہمارے علاقے میں گمراہی پھیل رہی ہے، قادیانیت اندر سے کام کر رہے ہیں اور پورے کے پورے
مزدور طبقے کے لوگ ہیں, روز تازہ رزق تازہ کمانے والے. ہمارے بڑوں سے ہم نے جب مشورہ کیا تو انہوں نے کہا کہ فوراً ایک جلسہ ختم نبوت کے نام پر فوراً اس علاقے میں رکھو. اس لین کے حضرات علماء کرام آ کر دودھ کا دودھ پانی کا پانی بیان کریں گے. اب وہ نوجوان جلسے کی پوری تیاری کرے اور ایک بڑی مسجد کا انتخاب کرے اور وہاں کے ذمہ داروں سے جا کر بات کیے تو ذمہ داروں کی طرف سے جواب آتا ہے کہ پہلے ہم مشورہ کریں گے اس کے بعد جواب دیں گے. میں نے کہا ان لوگوں کو جا کر کہو پہلے ختم نبوت کا مسئلہ آ کر دیر کرنے والے کا ایمان بھی خطرے میں ہے. ختم نبوت کا مسئلہ آ جائے, تحفظ ختم نبوت کا مسئلہ آ جائے, اس کے بارے میں مشورے کی بات کرنے والا, دیر کی بات کرنے والا, آج اور کل پر ٹالنے والے کا ایمان خطرے میں پڑ جاتا ہے. بات جب ختم نبوت کی آ جاتی ہے ہم پہلے سے کسی دینی کام میں مصروف نہیں ہیں, رب کعبہ کی قسم پیچھے پلٹ کر دیکھنا نہیں, آگے بڑھنا ہی اس پہ رسول ہے. آگے بڑھنا ہی اس کے رسول ہے. اس مسئلے کو عقل کوٹ کے مسلمانوں کوئی معمولی مسئلہ نہ سمجھو, ہلکا مسئلہ نہ سمجھو. نماز کا دار و مدار اسی مسئلے پر موقوف ہے, روزے کا دار و مدار اسی مسئلے پر موقوف ہے, زکوٰۃ کا دار و مدار اسی مسئلے پر موقوف ہے, مدار اسی مسئلے پر موقوف ہے, تلاوت کے ثواب اور اجر کا دار و مدار اسی مسئلے پر موقوف ہے, سبحان اللہ کا ثواب اور اجر کا دار و مدار اسی مسئلے پر موقوف ہے, تسبیحات کا دار و مدار اسی مسئلے پر موقوف ہے, اور ہمارے اپنے نکاحوں کا دار و مدار اسی مسئلے پر موقوف ہے. بلکہ اس سے زیادہ میں کیا کہوں, سمجھنے کی کوشش کرو اور میرا ساتھ دو, لا الہ الا اللہ کا مفہوم بھی پورا ہوتا ہے محمد الرسول اللہ پر. اگر کوئی لا الہ الا اللہ پڑھتا ہے اور محمد الرسول اللہ پر ایمان نہیں, اگر کوئی لا الہ الا اللہ پڑھتا ہے محمد الرسول اللہ بھی پڑھتا ہے لیکن محمد کو اللہ کا آخری نبی نہیں مانتا, اس کا پہلا کلمے کا جز بھی بیکار ہو جائے گا, کلمے کا دوسرا جز بھی بیکار ہو جائے گا. میرے بھائیوں, گھر جا کر اپنے گھر کی عورتوں کو آج کا یہ سبق سنانا, اپنے بچوں کو بٹھا کر آج کے یہ اسباق سنانا, یہ مسئلہ بہت نازک مسئلہ ہے, بڑا نازک مسئلہ ہے. اور اس مسئلے کے پیچھے ہمارے اپنے ایمان کو غارت کرنے کے لیے پوری مغربی ممالک اور پورے اسلام دشمن ممالک اور بڑے بڑے اسلام دشمن کروڑپتیوں نے اتنا پیسہ خرچ کیا, اتنا پیسہ خرچ کیا, اتنا پیسہ خرچ کیا, ان پیسوں کی اگر وہ لوگ حفاظت کر کے دنیا کی غریبی پر استعمال کرتے آج دنیا میں ایک غریب بھی نہ ہوتا. بہت نازک مسئلہ ہے, سمجھ گئے آپ؟ ارے سمجھے نہیں سمجھے, اب بیٹھے ہیں 8 بجے مغرب کے بعد سے بیٹھے ہیں آپ, اللہ آپ کے بیٹھنے کو ہمارے بیٹھنے کو قبول فرمائے. سوری کی جگری, ارے آپ لوگ سوری جگری بولو نا, منہ کھول کو کہتی بھی سوری جگری, ماشاء اللہ کیا ثبوت, ہنکیاں کھل رہی, ہنکیاں کھلے رہنا ثبوت نہیں, اس لیے کہ میرے ابا زکریا صاحب رحمت اللہ علیہ فرماتے تھے کہ بیٹے لوگوں کے آنکھوں پر بھروسہ کر کو تمہیں لمبے لمبے بیانہ کرو نو کو, یہ قوم بڑی ہوشیار ہے, ہنکیاں کھلے تھرتے ہی خواباں دیکھ لے کو رہتی ہے. سمجھے پیارے؟
مغرب کے بعد سے آپ بیٹھے ہیں اور الحمدللہ میں 8 بجے حمد و صلات سے میرا اپنا ذمے کا آغاز کیا. ابھی میں شروع کی باتیں ابھی بیان شروع نہیں کیا, میں ایک ترتیب سے آپ کو اس مسئلے کو سمجھانا چاہتا ہوں, صرف اس جلسے کی اہمیت بتا رہا ہوں میں آپ کو. اب میں انشاءاللہ تعالی 12 بجے تک فار ایگزامپل بات کریا. دیکھے ہنسے میں بھی ڈر دکھ رہا ہے. بیٹھیں گے 12 بجے تک انشاءاللہ. مولانا گیٹا لگ ڈالو. 12 بجے تک اگر میں بیان کیا, اللہ مجھے طاقت دے, آپ کو طاقت دے, میرے نبی کی اس خاص صفت کے نام پر 12 نہیں پوری زندگی بھی بیٹھنا ہے. بیٹھ بھی گئے, میرے نبی کے احسانوں کا ایک خطرے کا حق بھی ادا نہ ہوگا. میں 12 بجے تک اگر بیٹھا, بولتا رہا الحمدللہ آپ سنتے رہے, اور جلسے کے بعد آپ گئے, پھر فجر میں اعلان ہوا کہ کیا مسجد کا نام, مسجد شاہ شفیع میں فجر کے بعد تحفظ ختم نبوت کا جلسہ ہے, تو یہ سوچنا نہیں کہ رات کچھ 12 بجے جلسہ ختم ہوا اب کیا بلا رہے ہیں, یہ سوچ کر سونے والے کا ایمان بھی خطرے میں ہے. اس میں ذرا بھی مبالغہ نہیں میرے پیارو, ذرا بھی مبالغہ نہیں. اس مسئلے کے ذرے ذرے پر ایمان ہی ہمارے ایمان کا ثبوت ہے. اس لیے ختم نبوت, تحفظ ختم نبوت کا حصہ بن جاؤ, اس کے لیے کاغذی کارروائی کی ضرورت نہیں ہے, دستخط کی ضرورت نہیں ہے, اور آفس میں آ کر نام لکھانے کی ضرورت نہیں ہے. آپ میں سے اگر کوئی چاہتا ہے, بلکہ چاہنا چاہیے کہ تحفظ ختم نبوت کا آپ حصہ و ممبر بننا ہے, جس جگہ پر اس وقت آپ بیٹھے ہیں اسی جگہ پہ بیٹھ کر دل ہی دل کے اندر ارادہ کر لے, آج سے میں تحفظ ختم نبوت کا اٹوٹ حصہ اور ایک ادنا سا خادم ہوں. یہ نیت آپ جہاں بیٹھے وہیں بیٹھ کر کرو گے, آپ کا نام روضہ اقدس میں پیش ہو جائے گا. خدا کی قسم کھا کر کہتا ہوں, میری ایک ایک بشارت اور ایک ایک بات میں ایک گرام اور ایک پیسے کا مبالغہ بھی نہیں ہے. ارادہ کر لو میرے نوجوانوں, گھر جا کر اپنی عورتوں کو کہلواؤ, آج سے تو بھی تحفظ ختم نبوت کی ممبر ہے, ابھی میں ممبر بن کے آیا ہوں, تو بھی آج سے ممبر بن جا, بچوں کو بھی ممبر بنا دو, کیونکہ یہ مسئلہ نازک نہیں بہت اہم ہے, اور اس مسئلے کے دشمن چاروں طرف پھیلے ہوئے ہیں, اور اس مسئلے کے دشمنی پر کروڑوں اربوں اربوں خربوں ڈالر خرچ کر رہے ہیں, اور اس کی حقیقت اب آپ سنتے جاؤ. اور اس کی اہم حقیقت کو بیان کرنے سے پہلے میں یہ ترتیب آپ کے سامنے بیان کرتا ہوں, جسے ایک سبق سمجھ کر آپ سنیں, اور جب تک اس انداز سے نہیں سنیں گے تو پھر یہ مسئلہ آپ کو سمجھ میں نہیں آئے گا. اس وقت ساری دنیا میں جتنی خونے ہیں, میں نے آج سے تقریباً 8-10 سال پہلے دنیا کی قوموں کی تعداد پر ریسرچ کیا, تو مولانا گوگل صاحب کے ذریعے سے مجھے یہ خبر پہنچی کہ ساری دنیا کے اندر
4,200 قسم کے مذاہب ہیں. کتنے؟ بولو بیٹے, آپ بھی بولو, آپ بھی بولو, کیونکہ ہمیں کب تک رہیں گے, ایک نہ ایک دن ہم کو بھی جانا ہے, جانے کے ایام قریب ہیں, تو پھر مسائل کو سنبھالنا آپ ہی ہیں. یہاں اور ایک بات بولتا ہوں, جتنے بھی جتنی تنظیموں کے, مسجدوں کے, مدرسوں کے ذمہ دار بیٹھے ہیں, ان تمام کو کہنا چاہتا ہوں اپنی کم سے کم تھرڈ فورتھ لائن تو دور کی بات, سیکنڈ لائن تو کم سے کم تیار کر کے رکھو, کیونکہ خود کی زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں, اگر چلے گئے تو منزل سنبھالنے والا کوئی تو کوئی ہونا کہ نہیں ہونا. ہمیں سیکنڈ لائن بنانے کے لیے تیاری تو نہیں ہوتے, میں صدر کا تو مرے تک میں صدر. کیا مولانا؟ میں سیکرٹری کا تو مرے تک میں سیکرٹری. سیاست کا بھی یہی حال ہے, ہمارے اپنے دینی نظاموں کا بھی یہی حال ہے, میری کرسی چھوڑ کو دینے کے لیے میں تیاری نہیں ہوتا. گاڑی دے ڈال تو, بنگلہ دے ڈال تو, لیکن کرسی نہیں دیتا. ہر جگہ یہ اتنا حال ہے. سیکنڈ لائن کم سے کم تیار کر کے رکھو. دوسری قومیں, ایک تنظیم ہمارے ملک میں چل رہی ہے, میں نام لینا نہیں چاہتا, آپ اشاروں کو سمجھے, ایک تنظیم ملک دشمن اور اسلام دشمن ہمارے ملک میں چل رہی ہے, اس تنظیم کے تقریباً اصول ہمارے مذہب کے اصول ہیں, ہمارے مذہبی کتابوں سے ان اصولوں کو انہوں نے لیا, پیغمبر دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے لیا, سیدنا ابو بکر کی زندگی سے لیا, حضرت عمر فاروق کی زندگی سے لیا, عثمان و علی کی زندگی سے لیا, شاہان اسلام کی زندگی سے لے کر انہوں نے تقریباً تقریباً ہمارے اصولوں کو اپنی جماعت کے اصول بنائے, وہ آگے بڑھتے رہے بڑھتے رہے بڑھتے رہے بڑھتے رہے. آج حکومت کر رہا ہے کوئی اور, ریموٹ کنٹرول کسی اور کے ہاتھ میں ہے, اب تو کم سے کم آپ سمجھے ہوں گے, حکومت کر رہا ہے کوئی اور, ریموٹ کنٹرول کسی اور کے ہاتھ میں ہے. میں اسی تنظیم کے بارے میں کہہ رہا ہوں, اس تنظیم کی باتوں میں سے ایک بات ہے کہ وہ تنظیم و تحریک اپنی سیکنڈ لائن ہی نہیں تقریباً 6 لائن تیار کر کے رکھی ہے. میں اگر کچھ ہو جاؤں اس تنظیم کو کون سنبھالے گا, اگر وہ کچھ ہو جائے کون سنبھالے گا, اس کے بعد کون سنبھالے گا. 6 اسٹیٹ اور 6 کرسیاں وہ بنا کر رکھے ہیں, اور ہمارا حال یہ ہے صدر کے بعد کا صدر نہیں, سیکرٹری کے بعد کا سیکرٹری نہیں, خازن کے بعد کا قاضی نہیں, ناظم کے بعد کا ناظم نہیں, محتمم کے بعد کا محتمم نہیں, امام کے بعد کا امام نہیں, مؤذن کے بعد کا مؤذن نہیں. ان معصوموں کو تیار کر کے رکھو, نوجوانوں کو تیار کر کے رکھو, ان کو کسی بھی مسئلے میں فراموش مت کرو. بڑے لوگوں کو سامنے بٹھاؤ, نوجوانوں کو پیچھے بٹھاؤ, معصوم بچوں کو اس کے پیچھے بٹھاؤ, آگے بڑھتے جائیں گے پیچھے والے آگے آتے رہیں گے آتے رہیں گے. ان معصوم بچوں کو اگر فراموش کرو گے تو پھر ہمارے دین کو سنبھالنے والا کون ہوگا؟ کبھی سوال بڑے سے ہوگا تو کبھی سوال جوان سے ہوگا, کبھی سوال معصوم بچے سے ہوگا, کبھی سوال مردوں سے ہوگا تو کبھی سوال عورتوں سے بھی ہوگا. میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ ہماری دنیا کے اندر آج سے تقریباً 8-10 سال پہلے میں دنیا کے تمام مذاہب کا جب ریسرچ کیا تو مجھے یہ بات ملی کہ آج سے 10 سال پہلے تقریباً دنیا کے اندر 4,200 قسم کے مذاہب تھے. کتنے تھے؟ 4,200 قسم کے مذاہب. مذاہب بولے تو سمجھتے ہیں ریلیجن, مذہباں. عقل کوٹ میں پیور اردو چلتی کی موٹی تازی چلتی؟ موٹی تازی. اللہ کا فضل.
من کے سہولت ہو جاتی. اور ہمیں تو اردو کی اب تک حفاظت نہیں کرے, ہماری اردو تو اس وقت آئی سی او میں ہے, آئی سی او میں ہے. ہاں بولے تو کیا پوچھتے ہیں, ہاؤ بولے تو ہاؤ کیا بولتے ہیں, ہاں بولے تو پانی پیو کرتے کیونکہ تو کھانسی لگی بول کر, ہاؤ بولے تو سمجھتے. حیدرآباد کو لکھنؤ کا ایک آدمی گیا کرتے, لکھنؤ میں آج بھی اچھی اردو ہے, لکھنؤ کا آدمی گیا کرتے جا کر حیدرآباد کے بس اسٹینڈ میں کھڑ کو پوچھا کرتے, محترم المقام کیا یہ بس سکندر آباد جاتی ہے؟ تو ایک وہاں کا نوجوان بولا کرتے ہاؤ, سمجھ میں نہیں آئے اس ہاؤ کو تو کیا ہے. پھر دوسرے سے پوچھیا, عالی جناب زحمت معاف ہو, اے نوازش ہوگی اگر آپ مجھے مطلع فرما دیں. سمجھ میں میں کیا گالیاں دے رہا ہوں, پیور اردو بول رہا ہوں. عالی جناب زحمت معاف ہو, اے نوازش ہوگی کہ اگر آپ مجھے مطلع فرما دیں کیا یہ بس سکندرآباد جاتی ہے؟ انہیں بھی ہاؤ بولیا. ارے کیا مصیبت رہی ہے. تیسرے آدمی کو پکڑیا, محترم برائے خدا مہربانی کا معاملہ فرما دیں. پریشان حال پر کرم فرمائی فرما دیں, اتنی اطلاع تو دے دیجیے کیا یہ بس سکندرآباد جاتی ہے؟ ہاں. خوش ہو گیا, ممنون و مشکور ہوں آپ نے میری رہبری فرمائی. اچھا یہ بتا دے کہ میں نے آپ سے پہلے دو صاحبان سے اس سوال کو کیا, انہوں نے ہاؤ کا جواب دیا, یہ ہاؤ کیا ہوتا ہے؟ میں حیدرآبادی بولیا, پڑھے لکھے لوگ ہاں بولتے, ان پڑھ لوگ ہاؤ بولتے. پڑھے لکھے لوگ ہاؤ بولتے, ان پڑھ لوگ ہاؤ بولتے. تو انہیں لکھنوی بولا, تو معلوم ہوتا ہے آپ پڑھے لکھے ہیں. انہیں بولا کہتے ہاؤ. دنیا میں کتنے مذاہب ہیں؟ 4200 قسم کے مذاہب, انکلوڈ اسلام. 10 سال پہلے کا ریسرچ, پوری توجہ کے ساتھ سنو. 4200 قسم کے مذاہب میں ایک مذہب اسلام تنہا میدان میں ہے اس وقت, بقیہ 4199 مذاہب کے اکثر لوگ اس وقت اسلام اور مسلمان دشمنی پر متفق ہو چکے ہیں. چار ہزار ایک سو ننانوے قسم کے مذاہب کے اکثر لوگ اسلام اور مسلمان دشمنی پر متفق ہو چکے ہیں. اور ان کا منشا کیا, ان کا مقصد کیا, ان کا ارادہ کیا؟ سب مل کر یہ چاہتے ہیں کہ زمین سے اسلام اور مسلمان ختم ہو جائے. زمین سے کیا ہو جائے؟ اسلام اور مسلمان ختم ہو جائے. وہ اپنی محنت میں لگے ہیں اور اسلام اور مسلمان کو ختم کرنے پر وہ لوگ متفق ہو چکے ہیں. روزانہ اس پر مشورے ہو رہے ہیں, کئی قسم کے فیصلوں پر دستخطیں ہو رہی ہیں. آپ یقین کریں یا نہ کریں, میرے پاس تمام ثبوت موجود ہیں. طرح طرح کے پلان اور سازشیں بنا رہے ہیں.
وہ اسلام کو ختم کرنے کا راستہ اور ذریعہ مسلمانوں کے ختم کرنے پر کر رہے ہیں, اور وہ لوگ یہ سوچ چکے ہیں کہ دنیا سے مسلمان ختم ہو جائے تو اسلام ختم ہو جائے گا. اب مسلمانوں کو ختم کرنے کا طریقہ کیا ہے؟ بہت پین کی بات ہے. مسلمانوں کو ختم کرنے کے دو راستے ہیں. ایک راستہ کیا؟ مسلمانوں کو جان سے مارو, اس سے مسلمانوں کا خاتمہ ہو جائے گا. فلسطین میں کیا ہو رہا ہے؟ ہمارے ملک میں ماب لنچنگ کیا ہے؟ اور کتوں کی طرح بھوگنے والوں کی بھوک کیا ہے؟ جان سے ختم کرنے کے پلانے. اور کتنے ختم کر سکتے ہیں؟ عجیب بات ہے ان سوچنے والوں کی. 300-400 کروڑ الحمدللہ دنیا کے اندر مسلمان ہیں, اور اللہ انشاءاللہ تعالی اور بھی آگے بڑھیں گے. ارے زور سے پاور سے انشاءاللہ بولو, نہیں کہ تو دوا دے تم. انشاءاللہ اور آگے بڑھیں گے. انشاءاللہ کہتے ہلو بول رہے ہیں ایسے سب بات ہمیں بڈھے بھی جوان ہو جانا. جوان ہی بڈھا دکھ رہا ہے, یہ کوئی بے حیا بات نہیں ہے. لوگ اعتراض کرتے ہیں مسلمانوں کو بچے زیادہ, مسلمانوں کو بچے زیادہ, اور ابھی 2024 کے الیکشن میں خالی ہمارے بچوں کی تعداد پر الیکشن لڑے پھر بھی کامیاب نہیں ہوئے. بولے نہیں گھس بیٹیاں بولے کیا کی بولے, ساتھ میں بچے بھی بولے, شادیاں بھی بولے. شادیاں کو اپنی جگہ پر رکھو, بچوں کی بات آ گئی تو, اور مسلمانوں کو بچے زیادہ بچے زیادہ بچے زیادہ. میں بنگلور میں جواب دیا, باقاعدہ انکل کا جواب دیا میں, انکل وہ طاقت تمہارے پاس نہیں رہی تو ہمیں کیا کرنا. کیا حضر؟ وہ طاقت تمہارے پاس نہیں رہی تو ہمیں کیا کرنا. کھانا زیادہ بول کر بولو مسلمانوں کے پاس, چاول زیادہ بولو ہمیں چاول تم نہ دیتے ہیں. مسلمانوں کے پاس روٹی زیادہ بولو روٹی دیتے ہیں. مسلمانوں کے پاس کپڑے زیادہ بولو ذرا کپڑے بھی اٹھا کو دیتے ہیں. پراپرٹی زمینہ زیادہ بولو ہمیں چاہے تو دیتے ہیں. بچے زیادہ بولے تو آ کو یہ چیز دینے کی نہیں ہے. اسے دینے کے لیے قوانین ہیں, پروسیجر ہے, اصول ہے, ضابطے ہیں. دونوں کا ایک مذہب ہونا ضروری ہے. کتنے قوانین ہیں پھر بچے زیادہ بچے زیادہ بچے زیادہ بول کر تمہیں بمڑیاں مارے تو کیا کریں گے ہمیں. اس میں ہم تمہاری کسی قسم کی کوئی مدد نہیں کر سکتے. کر سکتے ہیں کیا عقل کوٹ والے کر سکتے ہیں؟ کرے تو کوڑے پڑیں گے, کرے تو سنسار کیا جائے گا. ادر مذہب سے ہمارے مذہب کا قانون کیا ہے؟ نکاح ہی نہیں ہوتا. نوجوانہ سنو, یہ دیوانے اٹھے ملیدے کوٹے کے قصے زیادہ ہو گئے. نوجوانا کیا کہتے دین پھیلا رہا سو کہتے ویسا دین پہنچانے کی خواہش ہے تو یوگی بھی بیکار بیٹھا ہے جا پہنچا. ادر مذہب کی بچی سے محبت کرتا کیا بولے تو دین پہنچاتا. یہ سب فتنے چھوڑو, بڑے بڑے مسائل ہمارے سامنے کھڑے ہیں. اگر تمہاری شرافتوں کا یہ حال ہوگا تو پھر میرے دوستو دنیا سے جانے کا جب وقت آئے گا دنیا تو ہاتھ سے جائے گی ہی. ہماری شرافتیں شرارتوں میں اگر برباد ہو گئی دنیا سے جاتے وقت ہمارے ہاتھوں سے دین بھی چلا جائے گا. آج جلدی چھوڑنے والا نہیں ہوں میں. آج میں تحفظ ختم نبوت کا پیالہ پلا کر ہی رہوں گا. نوجوانوں جوانی استعمال کرو اسلام کے لیے,
جوانی استعمال کرو قرآن کے لیے، جوانی استعمال کرو اللہ اور اس کے رسول کے لیے، جوانی استعمال کرو تحفظ ختم نبوت کے لیے۔ حشر کے میدان میں ہم یہ نہ کہے وہ دیکھو ہمارا نبی، حشر کے میدان میں ہم یہ نہ کہے وہ دیکھو ہمارا نبی، بلکہ حشر کے میدان میں ہمارا نبی کہے وہ دیکھو میرا امتی۔ یہ جملے اگر سننا ہے تو تم اپنی جوانیوں کی حفاظت کرنا ہے، یہ بشارتوں سے مالا مال ہونا ہے، اپنی جوانیوں کو اللہ اور اللہ کے رسول کے کام کے پیچھے لگانا ہے۔ یہ شوشے ختم کرو، یہ جھگڑے ختم کرو، یہ شرارتیں ختم کرو، صحیح کام ہے، صحیح کام میں آگے بڑھو۔ دین پھیلاتا کہتے محبت کر کو گگو، ایسے ایسے کیسا آتی مولانا میرے پاس سے، بہت دنا ہوا یہ قصہ بول کو کیس میں آج بول رہا ہوں، ایک آپا فون کری منجے، ڈاؤٹ کرو نکو منجے آپا وہاں کرتے ہیں، بھائیاں کرتے ہیں، سب بھی کرتے ہیں، ادرس مسلم غیر مسلمہ بھی کرتے ہیں، مجھے سمجھ میں آئی بات ہے۔ ایک جنا فون کرے غیر مسلم، صاحب تمہیں بکری کھاتے ہیں؟ کھاتے ہیں، پھر کتا کہیں کو نہیں کھاتے کیا منجے؟ بکری کھاتے ہیں آپ؟ جی کھاتے ہیں، بکری کا گوشت کھاتے ہیں، پھر کتا کیوں نہیں کھاتے؟ تو پھر پہ بولا تو تیری اما سے شادی کہیں کو نہیں کرتا کیا؟ تب رکھا سو فون اٹھایا نہیں۔ کھاناچ کا تو ہر چیز کو کھایا نہیں جاتا، جیسے شادی کرناچ کا تو ہر عورت سے کیا نہیں جاتا۔ شادی کرنے کے لیے کچھ عورتیں ہیں، ان میں سے کسی کو شادی کرنا، کچھ عورتیں ہیں نہیں کرنا۔ ویسے کھانا کا تو کچھ جانورا ہی کھانا، نہیں کھانا کا تو کچھ جانورا ہی نہیں کھانا۔ کرتے فونا مجھے، ایسے ایک آپا فون کری، کردل کو روئی بول کر، ہمیں بھی سننے کو تھا، خوبصورت آواز تو نہیں ہے، رونے کی آواز کوئی خوبصورت رہتی ہے۔ بعد میں میں تنگ ہاتھوں بولے آپا یا تو بول ڈال تیرے ساتھ میں بھی روتا ہوں، تیرا رونا میں سنتا ہوں، میرا رونا تو سن، یا نہیں تو پورا روزال کو مجھے فون کر، جب میں ذرا ہلکا سا ڈانٹا تو اس نے بولی کیا بھی نہیں حضرت، بہت مصیبت میں ہی زہر خاں کو مرنے کا وقت آ گیا ہے حضرت۔ کہیں کو ماں، یہ مرنے گرنے کے بات آ میرے فون میں کرو نہ کو ماں، تمہیں صحیح زہر خاں کو مر گئے، خودکشی کی موت، پولیس تک جاتا مسئلہ، پولیس آ کو ویریفیکیشن کرتا، موبائل اٹھا کو دیکھتا، آخری فون کسے گیا کہ تو مزمل صاحب کو گیا، جتی کہو کیا بولا نا، تو مرتی تو مر جا، تیرے نوشو کو فون کر کو، تیرے بابا کو فون کر کو مر جا، تیری اما کو فون کر کو مر جا، میں کیا لیا، مجھے اور کام کرنا ہے، مجھے اور انشاءاللہ امامت کرنا ہے، خطابت کرنا ہے، قوم کی خدمت کرنا ہے، خدا مجھے قبول کر لے۔ آپ بھی میرے حق میں دعا کرو، جب موت کا وقت آئے گا تو میں مر جاؤں گا، لیکن ایسی گرفتاریاں اور خامقہ کی مصیبتوں میں کیوں اٹھاؤں؟ حضرات علماء کو لگے ہاتھ پیغام دیتا ہوں، ہمارا ہر کال ریکارڈ ہوتا ہے، احتیاط بہت اہم بات ہے۔ کہا بھی نہیں حضرت زہر خاں کو مرنے، نکوماں مرنے کو کیا قصہ بول، حضرت ایک بیٹی ہے سو حضرت اسے میری، میں وہ بیٹی کو فون بھی لے کو دی، اس کے فون میں رات کو چار چار بجے فون آتا، حضرت ہماری عزت کا بہت بڑا مسئلہ، حضرت کیا کی کدھر کی بول کر روئی۔ لمبا واقعہ ہے، میں شارٹ میں گزر رہا ہوں کیونکہ آگے بڑھنا ہے نا، تو شارٹ میں گزر رہا ہوں۔ تو میں بولا تمہیں بچی کو فون لے کر دے کر رو رہی بول کر بولے تو تعجب ہوتا، ماں سانپ دے دال کو بچہ کے ہاتھ میں کاٹتا کاٹتا بول کر رونے والی، اما اور بابا کو محبت نہیں بولتے، تمہیں کئی کو لے کر دیے، دینا ہی نہیں تھا تمہیں، خیر ہوگا سو ہوگا، کون فون کرتا، اس کا نمبر دے، انہیں کون ماں کہتا، انہیں اور ایک بم ڈالی، کون بھی نہیں حضرت، انہیں تمہارا عاشق حضرت دی۔ میں بولا میرا عاشق کا تو کیا میں پڑھایا کیا سبق اسے ہے؟
میں پڑھایا کہ سبق اسے, خیر نمبر دیو میں بول کر میں نمبر لے لے کو پھر اسے ڈیل کریا. واقعی تو انہوں نے عاشق ہی نکلیا. ضروری نہیں کہ ہر عاشق صحیح ہو, معشوق صحیح ہو, ضروری نہیں ہے. یہ عاشق و معشوق کی بات چلتی ہے. ہر پیر کا مرید صحیح نہیں ہوتا, ہر مرید کا پیر صحیح نہیں ہوتا. سمجھ بھی آئی بات ہے؟ ہر پیر کا مرید ہر مرید صحیح نہیں, ہر مرید کا ہر پیر بھی صحیح نہیں. ادھر ادھر ہی غلاطا اور ہنگامہ ہے تو پھر میدان محبت کا, محبت کا عالم کیا ہوگا. ہمیں فون کریا تو انہیں فوراً السلام علیکم حضرت. وعلیکم السلام حضرت. میرا نمبر تم نے کیسا معلوم؟ ابھی حضرت جبرائیل دیے مجھے. ایسا معلوم مل جاتا با, 40 دن کا چور ایک نہ ایک دن اٹکتا ہے. کیسا کی ملیا؟ میں ایک نمبر دیتا ہوں, وہ نمبر کس کا ذرا معلوم کرو بھائی, بول کر نمبر دیا. تو فوراً یہ نمبر تم نے کیسا معلوم ہوا حضرت؟ میں بولا کیسا کی معلوم ہوا ابھی, یہ کس کا نمبر حضرت؟ کیا بھی نہیں ہے کہ کیا قصہ. کئی کوئی بھی رات کے 4-5 بجے فون کرتے ہیں. فون کرنا نہیں, نہیں کرنا. شادی سے پہلے محبت نہیں کرنا, حرام ہے, حرام ہے, حرام ہے. پھر بھی ایک بات نہیں کہنا کہہ رہا ہوں, کرنا تھا تو دن میں کرنا تھا, رات کے 4 بجے کہیں کوئی بھی کرتی ہے تو من جو الٹا بول رہا حضرت تمہیں ڈاؤٹ کرو نو کو حضرت میں تہجد کو اٹھا تم سے بتایا. ڈاؤٹ کرو نا کہ حضرت میں تہجد کو اٹھا تم سو. لا حول ولا قوت الا باللہ. تہجد کو اٹھانے کے لیے وہ پٹی ملی تجھے؟ نوجوانوں ہنسی نہیں ہے, تمہارے کاندھوں پہ اس وقت بہت بڑی ذمہ داری ہے. اس سے اگر تم غافل رہو گے تو پھر تمہارے کاندھوں پہ ذمہ داری نہیں, ذمہ داریوں کے جنازے آئیں گے. اللہ اللہ. میں ایک ایک نوجوان کو گلے سے لگا کر کہنا چاہتا ہوں, ایک ایک نوجوان کی تھوڑی پکڑ کر کہنا چاہتا ہوں, اس کی پیشانی کو بوسا دے کر کہنا چاہتا ہوں, مسافہ کر کے کہنا چاہتا ہوں, گلے سے لگا کر کہنا چاہتا ہوں, تمہارے کھاندوں پہ اس وقت تمہارے باپ دادا کے کھاندوں کی ذمہ داریوں سے زیادہ ذمہ داری اس وقت تمہارے کھاندوں پر ہے. اسلام کی حفاظت کی ذمہ داری تمہارے کھاندوں پر ہے, ایمان کی حفاظت کی ذمہ داری تمہارے کھاندوں پر ہے, تحفظ ختم نبوت کی ذمہ داری تمہارے کھاندوں پر ہے, زمین میں امن و امان کو قائم کرنے کی ذمہ داری تمہارے کھاندوں پر ہے. اگر تم اسے ذمہ داری سمجھو گے تو میدان پر اتر کر کام کرو گے, اگر اس سے تم غافل رہو گے تو پھر ان کھاندوں پر ذمہ داری نہیں, انہی ذمہ داریوں کے جنازے تمہارے کھاندوں پر آئیں گے. اس کے بعد خود بھی ایمان سے ہاتھ دھونا پڑے گا, نسلوں کے ایمان کی بربادی کو اپنے آنکھوں سے دیکھو گے, اپنے آنکھوں سے دیکھو گے. جاگو جاگو, اللہ کا واسطہ دے کر کہتا ہوں, ہر بوڑھے سے کہنا چاہتا ہوں, میں بھی بڑھاپے کی عمر میں قدم رکھ چکا ہوں. چاہے شکل و صورت میں جوانی نظر آئے, حقیقت سے میں انکار کر نہیں سکتا. ہر بوڑھے سے کہنا چاہتا ہوں جاگ جاؤ, ہر نوجوان سے کہنا چاہتا ہوں جاگ جاؤ. اور آج اس کا یہ پیغام گھر کی عورتوں تک جا کر سناؤ, ہر ماں کو جاگنا پڑے گا, ہر بہن کو جاگنا پڑے گا, ہر بچی کو جاگنا پڑے گا. کیونکہ ختم نبوت کا مسئلہ اگر کوئی اور مسئلہ ہوتا تو ذمہ داری صرف مردوں پر آتی, یہ ختم نبوت کا مسئلہ ہے. اس کے حقدار صرف مرد نہیں, عورتیں بھی ہیں. اور اس میدان میں جہاں مردوں کی خدمتوں کی تاریخ ہمارے پاس موجود ہے, رب کعبہ کی قسم وہاں عاشقات رسول کے ہزاروں واقعات کتابوں کے اندر موجود ہیں. ختم نبوت پر حملے اس زمانے کی نئی بات نہیں, ختم نبوت پر حملے آج سے 50 سال پہلے کی بات نہیں. ختم نبوت پر حملہ کرنے والا کمینہ حرامی سور کا بچہ صرف غلام قادیانی ہی نہیں, میرے نبی کے خود زمانے میں ختم نبوت پر حملے ہوئے ہیں. ایک طرف حق ہے تو دوسرے طرف ضرور باطل رہے گا, اور باطل حق کے جانے کے بعد آتا نہیں, باطل حق کے سامنے
سامنے آتا ہے اور حق کے سامنے ذلیل ہوتا ہے اور وہ تاریخ آپ کے سامنے موجود ہے. ایسا نہیں کہ ابراہیم چلے گئے بعد میں نمرود آیا, ایسا نہیں کہ موسیٰ چلے گئے بعد میں فرعون آیا, ایسا نہیں کہ ابو بکر اور عمر چلے گئے بعد میں ابو جہل اور ابو لہب آیا. جب بھی حق آیا فوراً اسی وقت باطل آیا. نبوت آئی تو جھوٹے نبی بھی نبوت کے سامنے آئے. خاص طور پر یہ جملہ سنو میرے پیاروں, حضرات علماء نوٹ کرو, مفتی صاحب نوٹ کرو, کسی نبی کے سامنے جھوٹا نبی نہیں آیا سوائے میرے نبی کے. موسیٰ جب نبوت کا اعلان کرے چاہتا تو فرعون بھی نبوت کا اعلان کر سکتا تھا, ابراہیم جب نبوت کا اعلان کرے چاہتے تو نمرود بھی نبوت کا اعلان کر سکتا تھا. دوسرے انبیاء زکریہ و یحییٰ, داؤد سلیمان, یوسف و یونس علیہم السلام جب آئے تو ان کے زمانے میں کسی جھوٹے نبی کی کوئی تاریخ نہیں ملتی. میرے نبی جب نبوت کا اعلان کرے تو میرے نبی کے زمانے سے لے کر اب جھوٹے نبیوں کا سلسلہ برابر جاری ہے, اس سے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. اور آپ یہ بھی سوچنا نہیں کیا بات ہے کہ کسی نبی کے مقابلے میں جھوٹا نبی نہیں آیا, میرے نبی کے مقابلے میں جھوٹا نبی آیا. یہ سن کر آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں, آگے کا جملہ تمہارے لیے تسلی کا سبب ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کو میرے نبی کی شان بتانا مقصود ہے, اس لیے میرے نبی کا حق قیامت تک رہے گا تو باطل کو بھی قیامت تک اتار کر حق کی حفاظت کے لیے ان علماء کو پیدا کیا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں خود جھوٹے نبی پیدا ہوئے, کئی کچھ مسلم کذاب نام سنے ہیں. ارے سنے, پہلے نمبر کا جھوٹا نبوت کا دعویٰ کرنے والا نام اس کا کیا ہے بولو؟ مسلم کذاب. پھر کب تو بھی آیا مبارک نام پوچھا تو بولیں گے منحوس نام, یہ مسلم کذاب. کذاب اس کا نام نہیں, اس کا نام مسلمہ تھا. کذاب کئی کو بولتے اسے؟ کذاب کے دو معنی نکلتے ہیں. کتنے معنی نکلتے ہیں کذاب کے؟ کتنے معنی؟ زور سے بولو رے بابا. دو معنی نکلتے ہیں. عربی بڑی گہری زبان ہے نا, دو سے بھی زیادہ نکلتے ہوں گے. اس حدیث کی تحقیق ہے کہ کذاب فعال مبالغے کے وزن پر ہے, تو اس کے دو معنی نکلتے ہیں. ایک معنی کیا؟ کذاب کا زیادہ جھوٹ بولنے والا. ایک معنی کیا؟ زیادہ جھوٹ بولنے, اٹھے بیٹھے اٹھے بیٹھے اٹھے بیٹھے جھوٹ بولنے والے کو انکل بولتے. میں خالی انکل بولیا سو تمہیں سمجھ گئے تو میرا قصور نہیں. تمہیں سمجھ کو ہس کو منجے اٹکاؤ ان کو. اٹھے بیٹھے اٹھے بیٹھے بھائی بہنوں بول بول کر بولتے رہے. اٹھے بیٹھے اٹھے بیٹھے ہر بات پر جھوٹ, ہر بات پر جھوٹ بولنے والے کو عربی میں کیا بولتے؟ بولو منہ کھولو یاد رہتی بات, کیا بولتے اسے؟ کذاب بولتے. کذاب دن میں ہزار جھوٹ بولتا, مہینے میں کتنے ہوئے؟ کتنے ہوئے؟ 30,000 جھوٹ. سال میں کتنے ہوئے بعد میں حساب کرو, پھر ٹوٹل 9 سال میں کتنے ہوئے وہ بھی حساب کرو. اٹھے بیٹھے جھوٹ بولنے والے کو عربی میں کذاب بولتے. اور ایک معنی مفتی صاحب, ایک ہی جھوٹ بولتا, اٹھے بیٹھے جھوٹ نہیں بولتا, ایک ہی جھوٹ بولتا, اسے بھی کذاب بولتے. پھر کیا فرق ہو گیا؟ ایک ہی جھوٹ بولتا, اتنا بڑا بولتا کہ اس سے بڑا جھوٹ نہیں رہتا, اسے بھی عربی میں کذاب ہی بولتے. مسلمہ اٹھے بیٹھے جھوٹ نہیں بولتا تھا, عرب میں جھوٹ کم, آج بھی عرب کی زمین میں جھوٹ کم. مسلمہ اٹھے بیٹھے جھوٹ نہیں بولتا تھا, انہیں سچ بولتا تھا, انہیں سچائی اس کی طبیعت میں تھی. ایک عجیب بات بتا رہا ہوں, بڑے گہرے مطالعے کے بعد بتا رہا ہوں. مسلمہ پکا جھوٹا نہیں تھا, اٹھے بیٹھے جھوٹ نہیں بولتا تھا,
لیکن پھر بھی اس کے نام کے ساتھ لگ گیا. صرف مسیلمہ بولیں گے عوام تو عوام علماء بھی نہیں سمجھیں گے. جب تک کہ کذاب کا لفظ نہیں آتا, مسیلمہ ایک کذاب, ایک ہی جھوٹ بولا, زیادہ جھوٹ نہیں بولا, سب سے پہلے ایک جھوٹ بولا, لیکن اتنا بڑا بولا, اتنا بڑا بولا, اس سے بڑا جھوٹ نہیں ہے. وہ جھوٹ کیا تھا؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم باحیات تھے زمین کے اوپر, اب بھی باحیات ہیں زمین کے اندر. بولو الحمدللہ. پیغمبر باحیات زمین کے اوپر, اب بھی باحیات ہیں, پورے جسم کی سلامتی کے ساتھ پیارے آقا باحیات ہیں. سنتے ہیں آقا قبر مبارک میں, اور آقا کی شان اور معجزہ ہے کہ قبر مبارک میں آقا صلی اللہ علیہ وسلم ہے, اوپر قبر کے نظام پر مٹی ہے, پھر اس کے اطراف ایک زبردست دیوار ہے, پھر اس کے اطراف اور ایک دیوار ہے, پھر اس کے اطراف اور ایک دیوار ہے, پھر اس کے اطراف زبردست جالیاں ہیں, پھر اس کے اطراف اور ایک دیوار ہے. اتنے حجابات کے باوجود اگر کوئی سچا عاشق آقا کی خدمت میں حاضری دیتا ہے, آقا ایسا صاف صاف دیکھتے ہیں جیسے دونوں دوست قریب بیٹھ کر آپس میں صاف دیکھتے ہیں. یہ آقا کی شان ہے, یہ آقا کا معجزہ ہے. قبر مبارک میں آقا باحیات ہیں. آقا جب زمین کے اوپر دنیاوی نظام پر باحیات تھے, ایک دشمن نبوت کا دعویٰ کیا, کئی کو کریا انہیں نبوت کا دعویٰ, 4200 مذاہب, پھر اسلام دشمنی, مسلمانوں کو مٹانے, وہاں سے بات ترتیب سے آ رہی ہے. پوری توجہ کے ساتھ سننا میرے پیاروں, 12 گھنٹے کا جو میں نے وقت دیا, یہ ایک مذاق تھا, ایک عجیب بات تھی, ورنہ وقت بہت کم ہے کیونکہ مسلسل آج صبح شام پروگرام میں لگا ہوا ہے, اور یہ اتنا بڑا سبق ہے اور یہ اتنا بڑا عنوان ہے, اسے گھنٹے ڈیڑھ گھنٹے میں عاجز کبھی مکمل کر نہیں سکتا. عاجز تو عاجز, ہزاروں علماء مل کر بھی اس کا حق ادا نہیں کر سکتے. اسے روزانہ آپ کو وقت دینا پڑے گا, ہفتے میں ایک مرتبہ وقت دینا پڑے گا, 15 دن میں ایک مرتبہ وقت دینا پڑے گا, مہینے میں ایک مرتبہ وقت آپ کو دینا پڑے گا. کبھی یہ عاجز آپ کی خدمت میں آ جائے, کبھی مولانا آ جائے, کبھی مولانا آ جائے, کبھی مولانا آ جائے, جب بھی سلمان کا جلسہ ہو یہی منظر پیش کر کے عشق رسول کا ثبوت دینا ہوگا. انشاءاللہ. اب سنو میری بات, مسیلمہ کذاب حضور کے حیات نے دعویٰ کر دیا. کیا کر دیا؟ دعویٰ کر دیا. عورتوں کو سناؤ بول کر بولنے پر یہ بات آ رہی ہے, ختم نبوت کی ذمہ داری عورتوں کی بھی ہے. آج بولنا چاہتا تھا میں, جہاں دوپہر میں پروگرام ہوا وہاں بولنا چاہتا تھا, 4:30 بجے بات ختم کرنا تھا, تو میں چھیڑ کر بھی اٹھنا نہیں چاہتا تھا, اس لیے اس واقعے کو وہاں بچا کر یہاں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں. پورا بیان نہ سناؤ, ان چینلوں سے بیان چلا جائے گا. ایک وعدہ کرو, کم سے کم یہ واقعہ تو گھر میں سنائیں گے. کون کون سنائیں گے؟ ہاتھ اٹھاؤ. وہ پورا اکبل کوٹ کانگریس ہے, ہاتھ اٹھا دے لینا. سنائیں گے واقعہ, بڑا زبردست واقعہ ہے. ختم نبوت کا میدان میں اترنا صرف مردوں کا کام نہیں, عورتوں کا بھی کام ہے, عورتوں کا بھی کام ہے. مجھے تو خدا کی ذات سے امید ہے, جو ماں اپنے بچے کو دودھ پلاتے پلاتے اگر یہ ارادہ کر لے کہ اے اللہ میرے لال کو تو تیرے حبیب کے ختم رسالت کے لیے قبول کر لے, انشاءاللہ تعالی اس کی بھی حفاظت ہو جائے گی, اس سے بھی حفاظت ہو جائے گی. سبحان اللہ. اس کی بھی حفاظت ہو جائے گی, اس سے بھی حفاظت ہو جائے گی. جا کر یہ واقعہ گھر کے اندر سناؤ. مسیلمہ کذاب نے نبوت کا دعویٰ کر دیا, اور میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی آقا کا نام آیا تو درود پڑھ لینا.
میرے ساتھ ایک دو مرتبہ درود پڑھو. صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. مسلمہ کذاب نے میرے نبی کے زمانے میں نبوت کا دعویٰ کر دیا. آج غلام قادیانی نبوت کا دعویٰ کرتا ہے, کوئی تعجب کی بات نہیں, اسی کی روحانی ناجائز حرامی اولاد ہے. بولو بے شک. ایک ہے اولاد کا سلسلہ خون سے چلتا ہے, ایک ہے اولاد کا سلسلہ اخلاق و کردار سے بھی چلتا ہے, علم سے بھی چلتا ہے, عمل سے بھی چلتا ہے. یہ جو غلام قادیانی ہے نا, احمد بولنا نہیں کبھی بھی, احمد تو میرے نبی کا نام ہے. سمجھ میں آئی بات ہے؟ انہیں چور اٹھا کو رکھ لیا سو. یہ نام کا دور دور تک لائق بھی نہیں انہیں. سمجھ میں آئی بات ہے؟ اسے خالی ایک دو مرتبہ لوگوں کو سمجھانے کے لیے غلام احمد قادیانی بولو, کیونکہ انٹروڈیوس کرانا ہے نا, تعارف کرانا. اس کے بعد کبھی اسے غلام احمد نہیں بولنا, غلام قادیانی بولنا. سمجھ میں یہ بات ہے؟ اور عجیب گھگو ہے انہیں, عجیب گھگو ہے انہیں. اس کے نام میں غلام ہے, انہیں امت کا آقا کیسے بنے گا؟ نام میں غلام ہے انہیں یہ دعویٰ کریں گا بول کر اس کے اماں بابا کو معلوم تھا, اس کے واسطے اس کا اول نام ہی غلام رکھ ڈالا. غلام آقا بنتا. میرا نبی آقا تھا, آقا ہے, آقا رہے گا. وہ صرف امت کا آقا نہیں, تمام نبیوں کا بھی آقا. غلام قادیانی جو نبوت کا دعویٰ کریا, اس کی جال جو جال پھیل رہی ہے نا, ابھی قریب میں مفتی صاحب, ایک صاحب آ کر پوچھے مجھے, حضرت یہ غلام قادیانی کو ماننے والے جو یہ قادیانیاں ہی نا, کیا کہ آج عنوان بہت ابل رہا. مولوی صاحب نیمبو گیمبو پھرا کیا مولانا تمہیں؟ مزمل صاحب جلدی نہیں اترنا بول کو. اجی وجی صاحب آ کر مجھے پوچھے, اچھے پڑھے لکھے آدمی, پڑھے لکھے لوگوں سے بات کرنے میں بڑا مزہ ملتا ہے, آ کر پوچھنے لگے, مولانا یہ قادیانیاں جو بنتی نا, انہوں دل سے بن جاتی سو کی نہیں, ان کو معلوم کی انہوں جس کو مانتی انہیں جھوٹا بول کر. تو میں جواب دیا, دل سے تو اسے نبی نہیں مانتے, ان کو خود معلوم ہے کہ ہمیں جسے نبی مانتے انہیں نبی نہیں ہے. پوائنٹ سنو, بہت زبردست پوائنٹ سنا رہا ہوں. کیا حضر سننا غور سے. مولانا آپ لوگوں کو معلوم ہوگا, پھر بھی میں اپنا سبق ہموختہ سنا رہا ہوں. پڑھے لکھے آدمی آ کر بولنے لگے, مولانا غلام قادیانی کو نبی مانتے نا, ان کو معلوم کیا انہوں نبی بول کو پکا مانتی کیا؟ میں بولا ہرگز نہیں, ان کو خود معلوم ہے کہ انہوں جس کو مانتی انہوں نبی نہیں. پھر کیسا حضرت, کیسا حضرت؟ میں بولا یہ پیسوں کا کھیل ہے, امریکہ انگلینڈ یورپی ممالک کا کنیکشن ہے, ڈالر بولتا ہے, زبردست بستر بولتے ہیں, اشارہ دے رہا ہوں سمجھ جاؤ, چھوٹے بچے ہیں, زبردست بستر, شراب کباب بولتا ہے, ان کو خود معلوم انہیں نبی نہیں. تو انہوں بولے مجھے سمجھ میں نہیں آیا حضرت, نبی نہیں بول کر بول کو پھر ان کو نبی کیسا مانتی؟ تو میں بولا کہ بھائی میں اس کے دو جواب دیتا ہوں. ایک جواب یہ ہے, ایک بچے کو 100% معلوم ہے کہ اس کا باپ مسٹر ایکس ہے. 25-30 سال کے بعد ایک آدمی کو کھڑا کر کے جو دولت مند ہے اس کی طرف اشارہ کر کے
بتاتے ہیں کہ انہیں تیرا باپ اسے مان لے پیسہ ملتا کر تو پیسوں کو سامنے رکھو مان تو لیتا بابا بول کر, لیکن انہیں دل سے اسے بابا نہیں مانتا. جب جب لینے کا وقت آتا ڈیڈی کہتا کیا مفتی صاحب, جب جب پیسے لینے کا وقت آتا, امریکہ جانے کا وقت آتا, انگلینڈ جانے کا وقت آتا, چن کھانے کا وقت آتا, ڈیڈی آئی لو یو کہتا. اسے معلوم انہیں ڈیڈی نہیں کتے کا بچہ, اسے معلوم انہیں میرا ڈیڈی ہے, انہیں ڈیڈی نہیں معلوم ہے پیسوں کا کھیل ہے. ایک جواب دیا تب بولے سمجھ میں آ گیا. میں بولا اور سمجھ کو پختہ کرنے کے لیے میں بتاتا ہوں, ایک آدمی گناہ کرتا ہے تو انہیں گناہ کو اچھا سمجھ کر نہیں کرتا. شراب پیتا ہے ایک آدمی, اس کا ارادہ اس کی نیت یہ نہیں کہ وہ شراب روح افزا ہے, وہ شراب کو شراب ہی سمجھ کر پی رہا ہے, غلطی کر رہا ہے, وہ غلطی کر رہا ہے. غلام قادیانی کو ماننے والا جھوٹا ہی سمجھ رہا ہے لیکن غلطی کر رہا ہے, پیسوں کا کھیل ہے, پیسوں کا کھیل ہے. مسیلمہ کذاب حضور کے زمانے میں نبوت کا دعویٰ کر دیا, کئی کو کریا نبوت کا دعویٰ, اس کی وجہ بھی علماء لکھے ہیں. میرے نبی کی شان کو, عظمت کو, صحابہ کی محبت کو, عشق کو, اطاعت کو دیکھنے کے بعد ارادہ پیدا ہوا, میں بھی اگر دعویٰ کریا تو یہ شان, یہ عظمت, یہ عشق, یہ محبت, یہ اطاعت اور یہ دولت مجھے بھی نصیب ہوگی, کیونکہ ساری دنیا میں وہ منظر میرے نبی سے پہلے نہ زمانے میں دیکھا اور نبی کے بعد زمانہ اب تک دیکھا نہ آئندہ دیکھے گا. جو منظر نبی کے حیات میں, نبی کی مجلس میں صحابہ محبت اور عشق اور اطاعت اور فرما برداری کا پیش کرتے تھے, خود حضور کے زمانے کے کافرین و مشرکین کو اس بات کا اعتراف تھا, ہم نے محمد کے عاشقوں جیسا عاشق کسی کو نہیں دیکھا. ارے ہے دنیا میں کوئی اپنے باپ کا تھوک اٹھا کر پیے چاٹے, یہ لفظ بھی نہیں بولوں گا میں, آقا کے شان میں بے ادبی ہو جائے گی. کلی کرتا ہے باپ, پکڑ کر پی لے, پکڑ لے گا تھوڑی دیر کے لیے, باپ کو کھئی آتی ہے, الٹی بولتے اسے, یہاں کیا بولتے کھئی بولتے یا الٹی بولتے, الٹی بولتے, سمجھ میں یہ بات ہے, الٹی ہوتی ہے تو بیٹا اگر فرما بردار ہے تو پکڑ لے گا پیے گا. ارے منڈی تھی بھی حالا رہے بابا پیے گا. لیکن صحابہ حضور کے سامنے وضو کرتے وقت ایسے بیٹھ جاتے آہا, جیسے کوئی ماں اگر مٹھائی تقسیم کرتی تو بچے بیٹھتے, کوئی ماں مٹھائی تقسیم کرتی تو بچے بیٹھتے ہیں, اور صحابہ کرام پیغمبر کے عضو کے خطرے کو بھی زمین میں گرنے نہیں دیتے, لوٹ پوٹ ہو کر پکڑ پکڑ کر جسے جتنا ملا وہ اپنی زندگی کی سعادت سمجھ کر استعمال کرتا تھا. اگر ان کو مل گیا, ان کو نہیں ملا تو فوراً وہ کہتا کہ بھائی ذرا ہم کو بھی دے. نہیں, یہ نبی کا طریقہ ہے, یہ نبی کا طریقہ ہے, نبی کی برکت اسے تقسیم نہیں کی جا سکتا. ارے کم سے کم وہ ہاتھ تو دے دے جس ہاتھ میں نبی کے کلی کا پانی لگا ہے, ایسے لگڑ کر اپنے چہرے میں ایسا مل لیتے تھے. ایسا منظر کسی مجلس میں آپ نے دیکھا ہے, کسی ولی کی مجلس میں دیکھا ہے, کسی پیر کی مجلس میں دیکھا ہے, کسی بیٹے کو ماں کے ساتھ یہ سلوک کرتے ہوئے دیکھا ہے, کسی بیٹے کو باپ کے ساتھ یہ سلوک کرتے ہوئے دیکھا ہے, یہاں تک کہ میرے نبی سے پہلے عیسیٰ اور عیسیٰ سے پہلے آدم تک ہر نبی کی امت تھی, وہ منظر پیش نہیں ہوا جو منظر صحابہ نے نبی کے سامنے بیٹھ کر پیش کیا ہے. یہ عظمت, یہ شان, یہ خدمت, یہ اطاعت, یہ فرما برداری اور لا کر قربان کرنے کا مزاج صحابہ کا ایسا تھا, ایک نبی کا اعلان ہوتا گھر
گھر کے اندر جو کچھ ہے وہ لا کر دے دیتے، کوئی آدھا مال لا کر دیتا، کوئی پورا پاؤ خزانہ لا کر دیتا، کوئی پورا مال لا کر دیتا۔ واقعہ تو آپ سنے ہوں گے، جب نبی کا اعلان ہوا ابو بکر عمر دونوں کے دونوں اپنے گھر لوٹے، آج عمر نے ارادہ کیا اے آج میں ابو بکر سے آگے بڑھ جاؤں گا، گھر کو گئے اور اپنی دولت کا آدھا حصہ لے کر سیدھے نبی کی خدمت میں آ گئے، آ کر قربان کر دیا۔ اور حضرت ابو بکر گئے اور کچھ تھیلے میں کچھ کھجور تھے اور ایک مٹھی میں کچھ درہم و دینار تھے، لے کر لائے۔ اب نبی کی خدمت میں عمر نے بھی پیش کیا، نبی کی خدمت میں ابو بکر نے بھی پیش کیا، اور ایک کنارے کی نگاہ سے عمر نے ابو بکر کی دولت کو دیکھا اور دل ہی دل کے اندر خوش ہو گئے۔ عمل میں مقابلہ گناہ نہیں ہے، علم میں مقابلہ گناہ نہیں ہے۔ میں اور یہ دونوں مدرسے میں پڑھتے ہیں، اگر علم میں میں اور یہ مقابلہ کرتے اسے دشمنی نہیں کرتے، مسجد میں آ کر میں اور یہ نماز پڑھتے ہیں، میں چاہتا ہوں کہ ان سے اچھی نماز میں پڑھوں، یہ چاہتے ہیں کہ میرے سے اچھی نماز یہ پڑھے، اسے مقابلہ نہیں کہتے، اسے دشمنی نہیں کہتے۔ حضرت ابو بکر اور حضرت عمر کے درمیان علم و عمل میں جو مقابلہ ہوتا تھا اسے دشمنی میں تعبیر نہیں کر سکتے۔ حضرت عمر نے کوری نگاہ سے دیکھا، کنارے سے دیکھا، آج میرا مال کتنا ہے، آج ابو بکر کا مال کتنا ہے، آج تو میں بازی لے گیا، آج تو میں بازی لے گیا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ عمر کے نگاہ پر نہیں، عمر کے دل پر پڑتی ہے۔ سمجھ لیے کہ آج عمر ابو بکر سے مقابلہ کر رہا ہے، آج تو فیصلہ ہو جانا ہے، آج کے بعد کبھی عمر ابو بکر کا مقابلہ نہ کرے۔ برسر عام صحابہ کی مجلس میں، کبھی صحابہ کی مجلس میں کسی سے نبی نے سوال نہیں کیا، صرف عمر سے سوال کیا، کسی سے نہیں، عثمان سے سوال نہیں، عبد الرحمن بن عوف سے سوال نہیں، علی سے سوال نہیں، صرف عمر سے سوال کیا کہ عمر کیا لائے، کتنا لائے۔ حضرت عمر نے کہا یا رسول اللہ یہ لایا، میرے پاس جتنا تھا اس کا آدھا لے کر آیا اور آدھا بیوی بچوں کو چھوڑ کر لایا۔ اچھا، مبارک مرحبا لک یا عمر، مبارک ہو، مبارک ہو۔ اس کے بعد عمر کے سامنے ابو بکر سے پوچھتے ہیں، ابو بکر آپ کیا لائے؟ یا رسول اللہ اتنی مٹھی درہم و دینار تھے اور اتنے کھجور تھے، گھر میں صرف اتنا تھا، سب کا سب لے کر آ گیا، گھر میں کیا چھوڑ کر آئے ہو؟ اللہ اور اللہ کے رسول کی نسبت چھوڑ کر آئے ہو، گھر میں کیا چھوڑ کر آئے ہو؟ اللہ اور اس کے رسول کی نسبت چھوڑ کر آیا ہو۔ یہاں عمر آدھا مال چھوڑ کر آئے، وہاں نسبت خدا و رسول چھوڑ کر آئے۔ اس کے بعد آقا کہنے سے پہلے خود عمر کہتے ہیں کہ ابو بکر مجھے معاف کرنا، اگر اللہ ہزار سال کی بھی زندگی دے تمہارے عشق اور محبت سے آگے کبھی میں بڑھ ہی نہیں سکتا۔ یہ محبت کا منظر مسلمہ دیکھ رہا ہے، مرد تو مرد عورتیں لا کر قربانیاں دے رہی ہیں۔ ابھی بھوت ہے با عنوان نے، کیونکہ صرف تم کو جنت جانا نہیں ہے، مجھے بھی جنت جانا ہے۔ جیسے آپ محتاج جنت ہو ویسے میں بھی محتاج جنت ہوں۔ کوئی جملہ میرے آقا تک پہنچ جائے اللہ کے نبی میری مغفرت کا بھی اعلان کر دیں۔ مرد تو مرد عورتیں بھی قربانیاں نبی کی خدمت میں۔ اعلان جہاد ہوتا ہے، صحابہ دوڑتے دوڑتے اپنے گھروں جاتے ہیں، سامان جمع کرتے ہیں اور اپنے بیوی بچوں سے کہتے ہیں ہم نبی کے ساتھ جہاد جا رہے ہیں، آنے کی گارنٹی نہیں۔ جملہ ابھی ختم نہیں ہوا، کل کوٹ کے مسلمانوں، صحابہ گھر گئے، ساز و سامان جمع کیا، گھوڑا اونٹ تیار کیا، تلوار نیزے ہاتھ میں اٹھا لیے، بیوی بچوں سے کہنے لگے آنے کی گارنٹی نہیں، دعا بھی آنے کی کرنا نہیں۔ اللہ اللہ،
آنے کی تو گارنٹی نہیں, اور ہمارے واپس آنے کی دعا بھی کرنا نہیں, ہماری شہادت کی دعا کرنا. نبی کے زمانے میں نبی کے سامنے شہادت خود یہ فضیلت ہے, یہ صحابہ بھی جانتے ہیں. اور ایک فضیلت کے خواہش مند تھے صحابہ, نبی کے زمانے میں نبی کے سامنے اگر انتقال ہو جائے ہمارا جنازہ خود نبی پڑھائے گا. آنے کی گارنٹی نہیں, دعا بھی کرنا نہیں آنے کی, ہماری شہادت کی دعا کرنا. اور وہ عورتیں بھی کیا عورتیں تھیں صحابیہ جو ہماری مائیں تھیں. سچ کہہ رہا ہوں, یہ بات نوٹ کر لے, ان ماؤں کی قربانیاں نہ ہوتی تو آج ہم کبھی کے برباد ہو جاتے ہیں. ان کا صدقہ مل رہا ہے, ہماری زندگی کے فیصلے ہو رہے ہیں. ان کا صدقہ مل رہا ہے, ہماری زندگیوں کے فیصلے ہو رہے ہیں. ہر گھر سے مدینے کے کچھ نہ کچھ کوئی نہ کوئی جا رہا ہے. ایک مدینے میں عورت بھی تھی, مسلمہ دیکھ رہا ہے یہ سب کذاب. بہت لمبا واقعہ ہے, سوائے پیشاب کے کوئی نہیں اٹھنا, کیونکہ تو اسے میں روک بھی نہیں سکتا. روک سکتا ہوں پیشاب کو؟ میری ضرورت کو میں نہیں روک سکتا, تو تمہاری ضرورت کو میں کیا روک سکتا ہوں؟ کچھ بچہ بسا ہی نہ بسا نان اسٹاپ بھی جاتے ہیں, اور فلائٹ میں ٹوائلٹ ہے, ٹرین میں ٹوائلٹ ہے, بسا میں ہے کیا؟ نہیں ہے. بس بسا پاس جاتی, ایک بوڑھے میں آگے کہتے بس والے کو بولے, کہتے ذرا سائڈ میں ڈالو پیشاب کو جانا. انہیں بولا کہتے نان اسٹاپ, تو بوڑھے میاں بولے تھے یہ بھی نان اسٹاپ, تو کھڑا تھا کہ نہیں میں شروع کروں گی, تو کھڑا تھا کہ سوائے اس کے کوئی نہ اٹھنا, ورنہ کروڑوں کا وہ نقصان نہیں ہوگا جو واقعہ چھوٹے گا تو نقصان ہوگا. اور غور سے سننا واقعہ, اور گھر جا کر سنانا پیارو, گھر جا کر سنانا. ایک عورت مدینے میں تھی, وہ سن رہی تھی, سب کے سب مدینے سے نبی کے ساتھ جہاد کو جا رہے ہیں, جو ہے لے کر جا رہے ہیں, جو ہے وہ جا رہا ہے, میرے گھر میں کچھ بھی نہیں, میرے گھر میں کوئی بھی نہیں, میں باپ سے بے سہارا, بھائی سے بے سہارا, شوہر سے بیوہ, بچہ ہے جھولی میں ہے, تین چار مہینے کا ہے یا سات آٹھ مہینے کا ہے. کتنی بدقسمت ہوں میں, میرے نبی کے نام پر میرے گھر سے کچھ جا رہا بھی نہیں, کوئی جا رہا بھی نہیں. اندر سے آواز آئی ماں کے, ارے کچھ نہیں جا رہا ہے بات صحیح, کوئی نہیں جا رہا ہے بات غلط, یہ جھولی میں تیرا لال ہے نا, اسی کو نبی کی خدمت میں پیش کر دے. سبحان اللہ, یہ جھولی میں جو لال ہے نا, اسی کو نبی کی خدمت میں پیش کر دے. ایک آواز پر لبیک کہی, جھولی سے دودھ پیتے بچے کو اٹھائی, سیدھے میرے نبی کی خدمت میں حاضر ہوئی. مسجد نبوی میں سب کے سب قدموں میں قربانیاں دے رہے ہیں, یہ بھی لا کر بچے کو نبی کے قدموں میں قربان کرتی ہے. یا رسول اللہ, میری طرف سے ایک ناچیز تحفہ ہے, آپ اسے میدان جہاد لے جائے. آقا, معلوم تو کر لیے, صحابہ کو بتانا تھا, تاریخ کی حفاظت کرنا تھا, آنے والے عاشقوں کو سبق پیش کرنا تھا. آقا نے پوچھا, پیاری محبت کو سلام, عشق کو سلام, ایثار کو سلام, قربانی کو سلام, لیکن حقیقت یہ ہے وہ میدان جہاد ہے, کھیل کا میدان نہیں. تیرے بچے کو دودھ پیتے میں لے جا کر وہاں تیرے بچے کی حفاظت کروں, دودھ کا انتظام کروں, لوری دوں کیا
کروں یا دشمنوں کا سا مقابلہ کروں؟ تو عثمان نے جو جواب دیا, میرے پیارے عثمان نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں جانتی ہوں کہ میدان جہاد کیا ہے, تلواروں کے سائے میں زندگی کا امتحان ہوتا ہے, آپ کے محبت کا ثبوت پیش کرنے کا وقت ہوتا ہے, ایک دوسرے کو دیکھنے کا موقع نہیں ملتا, میں جانتی ہوں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آج آپ کے قدموں میں یہ بچہ جو پیش کر رہی ہوں اس کی حفاظت کرنے کے لیے نہیں, آپ میدان جہاد لے کر جائیے, دشمن کا تیر خدا نہ خواستہ آپ کی طرف آئے, اپنے آپ کی حفاظت کر کے میرے بچے کو ڈھال کی طرح پیش کر دینا, تیر میرے بچے کو لگ جائے مجھے کوئی پرواہ نہیں, لیکن آپ کے جسم کو اتنی خراش بھی نہ آئے. یہ سب محبتیں دیکھ رہا تھا مسلمہ. اب انہیں میں بڑا مالدار بولتا تو یہ محبتیں کہاں ملتی, یہ شان کہاں ملتی؟ اس نے سوچا, ہاں یہ تمام ماحول کا راز ہی نبوت ہے, یہ تمام ماحول کا راز ہی کیا ہے؟ نبوت ہے. اب اس نے بھی اعلان کر دیا, مالدار تھا انہیں. ایک بات ڈرتے ڈرتے بولتا ہوں, کیا بھی سمجھو ان کو, جتنا نقصان دین کو مالداروں سے ہوا اتنا غریبوں سے نہیں ہوا. مالداروں مال خوب کماؤ لیکن اللہ کا فضل بار بار مانگتے رہو اور علماء کے ساتھ جڑتے رہو, شریعت کے پابند رہو. مسلمہ بڑا زبردست مالدار بھی تھا, اب وہ جھوٹی نبوت کا دعویٰ کر دیا, جو اس کے قریب آتا یا وہ دعوت دیتا اور قبول کرتا اسے خوب درہم و دینار دیتا, پیسہ دیتا, لیکن اس کے ماننے والے بھی اتنے گھگواں تھے, یہ ایک معجزہ بھی دیکھے نہیں اس کا, پھر بھی اس پر ایمان لے کر آئے. میرے نبی کے صحابہ آہا ہا ہا اٹھے بیٹھے میرے نبی کے معجزے دیکھتے تھے, اٹھے بیٹھے میرے نبی کے معجزے دیکھتے تھے, اجالے میں دیکھتے تھے, اندھیرے میں دیکھتے تھے, دستر میں دیکھتے تھے, بستر میں دیکھتے تھے, کہیں نظر نہ آتا تو خود میرے نبی کا وجود ہی معجزہ تھا. سبحان اللہ سبحان اللہ. میرے نبی کا چہرہ خود معجزہ تھا, میرے نبی کی ادائیں معجزے تھے, میرے نبی کی آواز معجزہ, میرے نبی کا انداز کلام معجزہ تھا. کم سے کم اس کے ماننے والے اتنا تو دیکھ لیتے, جیسا کہ اس زمانے میں میں کہتا ہوں کہ یہ غلام قادیانی کو ماننے والے کم سے کم غلام قادیانی کی فوٹو تو دیکھ لیتے. ماشاء اللہ نکلتا کہ منہ سے جملہ, استغفر اللہ نکلتا کہ دیکھے کب تو بھی غلام قادیانی کی فوٹو دیکھے, بڑے بڑے علماء کرام بڑے زبردست تبصرے کیے, انور شاہ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ کا تبصرہ تو مشہور ہے غلام قادیانی کی منحوس صورت پر, میں بھی ایک تبصرہ کرتا ہوں, خدا کرے کہ قبول کر لے. مجھے غلام قادیانی کی تصویر دیکھ کر اس کی جورو پر بڑا تعجب ہوا, یہ صورت کے سامنے انہیں زندگی کیسا گزاری تھی, یہ صورت کے سامنے زندگی کیسا گزاری کی. میرا نبی ہاں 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 ایسا حسین اللہ پیدا ہی نہیں کیا, طاقت تھی اللہ کے پاس محمد جیسا حسین پیدا کرنے کی لیکن پیدا نہیں کیا, کیونکہ میرے نبی کے بعد کوئی نبی نہیں تو اس کے حسن کے بعد بھی حسن نہیں, اس کے جمال کے بعد بھی کوئی جمال نہیں, صدقہ ملے گا, فیض ملے گا, نسبت ملے گی, لیکن پوری حقیقت کسی کو نہیں ملے گی, کیونکہ میرا نبی اللہ کے خزانے میں واحد خزانہ تھا, اس جیسا کوئی نہیں, اللہ کے علاوہ کوئی اللہ نہیں, محمد جیسا کوئی نہیں. کتنے خوبصورت تھے ہمارے نبی, قادیانیوں کے پنجوں میں پھنس جاتے ہیں بہت سارے لوگ, ان میں سے کون تو بھی بیٹھا رہا تو سن لے,
سمجھ میں آئی بات ہے؟ بیٹھے رہتے ہی ٹھیک ہے تو ہمارے جیسے نوٹڈ ادمی گئے تو کیا بولتی، نوٹ کرنے کے واسطے کچھ لوگ آ جاتے، کیونکہ تو آپ لوگوں کی دعاؤں سے ذرا مجھے بھی کچھ آپ کی محبتیں ملی ہیں، تو ایسے ٹوپیاں انگیپیاں پہننے کا کچھ سنی بیٹھا، ان لوگوں کو میں بولتا ہوں ترس کھاتا ہوں، تمہاری رشتہ ہوا تو تمہیں سوچتے میری جورو خوبصورت رہنا، ارے رشتہ ہوتے وقت نہیں ہوتی کہ شادی، ہاں عقل کو عقل کوٹ میں شادی نہیں ہوتی کیا؟ پورے مودی انکل کے مسلک کے کیا؟ شادی نہیں ہوئی تو شادی کرو پیارو، شادی کرو، شادی کرو، شادی کرو، سمجھ میں آئی بات ہے؟ شوہر کے بغیر بیوی رہ گی تو بھی بیوی کے بغیر کوئی شوہر نہیں رہنا، رہ نہیں سکتا، نہیں رہ سکتا۔ مجھے وہ تعجب، انہوں دو جنے کیسا ہی بول کو کون دو جنے؟ بڑے انکل چھوٹا انکل، اسی لیے شوہر انتقال ہوگا تو بیوی کو چار مہینے دس دن عدت، بیوی انتقال ہوگی تو شوہر کو ڈبل، نہ بھی مرد بچے کو عورت نکو، بیٹے بیٹھ جاؤ بیٹے، اے بابو لال بیٹھ جاؤ بیٹے، ایک گلاس، عورت کو جو ملتا اسے ڈبل، مرد بنے کو نہ ملنا، سو عورت کی عدت کتنی؟ چار مہینے، تو مرد کو عدت کتنے؟ آٹھ مہینے، بیس دن رہنا تھا، بنانے والے کو خود حقیقت معلوم، عورت صبر کر سکتی، مرد بنا ان اللہ مع الصابرین میں مرد بنے نہیں، عورتوں کو عدت چار مہینے دس دن، مرد کو نہیں۔ آج بیوی کا انتقال ہوا، سباں کو و نوش و دوسری شادی کرنا چاہے تو شریعت میں اجازت ہے، لیکن کرونوں کو پولیس ڈاؤٹ کریں گی، شادی کرتے وقت ہمیں سوچتے، شادی کرتے وقت ہمیں سوچتے ہمارا نکاح جس سے ہوتا ہے انہیں کتنی خوبصورت رہنا، گوری رہنا، اسی رہنا ویسی رہنا، جس پر ایمان لے کر ہم کو آنا ہے یہ نہیں سوچتے کہ وہ نبی کتنا خوبصورت ہونا، اللہ کا کروڑوں کروڑوں شکر احسان ہے ہمیں جس نبی پر ایمان لے کر آئے ہیں وہ حسین ہی نہیں، حسینوں کا حسین ہے، جمیل ہی نہیں، جمیلوں کا جمیل ہے، یوسف تو نبی کے حسن کا صدقہ تھے، جہاں حضرت یوسف، یوسف علیہ السلام کا حسن بہت بڑا حسن ہے جن پر ہمارا ایمان ہے، لیکن یہ ہماری محبت نہیں حقیقت ہے، حضرت یوسف کی توہین نہیں حقیقت ہے، حضرت یوسف علیہ السلام کا حسن جہاں جا کر ختم ہوتا ہے وہاں میرے نبی کا حسن شروع ہوتا ہے۔ چاند تارے ہی کیا دیکھتے رہ گئے، چاند تارے ہی کیا دیکھتے رہ گئے، یہ عرض و سما دیکھتے رہ گئے۔ زور سے سبحان اللہ نہیں بولے، رات کے دو بجے تک بیٹھ جاتا ہوں، نسبت کرے سو پٹی کی تعریف کرے تو فون رکھنے دیتا نہیں، کیا کیا بول بول، کیا بول بول، اسی لیے بول بول کہتا، نبی کی تعریف کر لگا ہوں بیٹھے، تم نہ دیکھے تو منجے نہیں ناری ہے۔ چاند تارے ہی کیا دیکھتے رہ گئے، یہ عرض و سما دیکھتے رہ گئے، پڑھ کے جبریل سورہ والضحیٰ، پڑھ کے جبریل سورہ والضحیٰ، سورت مصطفیٰ دیکھتے رہ گئے۔
اتنے خوبصورت جبرائیل سورۃ زحیٰ لے کر اترے تو سوچنے لگے آیت بعد میں اتری تفسیر پہلے اترا. زحیٰ سے کون مراد؟ میرے نبی کا چہرہ. آیت بعد میں اتری تفسیر. ہر آیت پہلے اتری تفسیر بعد میں, والزحیٰ بعد میں اتری تفسیر پہلے. کتنے خوبصورت میرے آقا. اللہ اکبر. انہیں غلام قادیانی دیکھے تو پیشاب ہوتا نہیں. اور اس کی صورت دیکھے تو ہم نہ پیشاب ہوتا نہیں. اس کا حال کیا تھا معلوم؟ اسے پاخانہ رکیا چلی. سمجھ میں آئی بات ہے؟ کیا لاگ بھی نہیں تھا اسے, اور افسوس اس کے زمانے میں حگیزہ بھی نہیں تھے. نہیں تھے نا, حگیزہ بھی نہیں تھے نا. حگیزہ کیا ہے؟ پاخانے کی حفاظت تھے. بچے کو صبح کو پیرا دلے تھے اور شام تک تین چار اندر اکاؤنٹ میں رکھے ہی تھے. اور اس کی بدقسمتی سے اس کے زمانے میں حگیزہ بھی نہیں تھے. نکلتا بیان کرنے آتوں ملک جاتا, نکلتا امت کو نبوت دکھانے آتوں ملک جاتا. انہیں جا کو نبی. اللہ اکبر کبیرہ. مجھے تو میرے دوستوں, میرے دوستوں بات لمبی ہو رہی ہے, انشاءاللہ تعالی سیرت پر تمہیں بلائیں گے تو میں آؤں گا, اصلاح معاشرہ پر تمہیں بلائیں گے تو میں آؤں گا. ختم نبوت کا مسئلہ ہی میری نجات کا ہے. مجھے جب موقع ملے گا میں تب آ جاؤں گا انشاءاللہ. آج ہی پورا نہیں ہو سکتا ہوں. مجھے تو تعجب غلام قادیانی کے دعوے پر نہیں مولانا, غلام قادیانی کے دعوے پر مجھے تعجب نہیں. کیوں؟ لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ مِنَ الْجِنَّتِ وَالنَّاسِ أَجْمَعِينَ. جہنم کو اللہ تعالیٰ بھرنے کا وعدہ جہنم سے کیا. حلیم تلا تھی, بھر گئی تو پوچھے گا حشر کے میدان میں. جہنم بولے گی حلمی مزید ابھی خالی ہوں بھیج. تو جنت بھرنے کے لوگوں کو بھی خدا نے پیدا کیا, جہنم بھرنے کے لوگوں کو بھی خدا نے پیدا کیا. تو مجھے تعجب نہیں اتنا قادیانی کے دعوے نبوت پر, اسے ماننے والوں پر تعجب ہے. نہ اس کا بچپن دیکھے, نہ اس کی جوانی دیکھے, نہ اس کے اخلاق دیکھے, نہ اس کا مزاج دیکھ رہی. ان کی کتابوں میں, ہمارے کتابوں میں رہا تو تبھی بولنا. ہمارے نبی کے فرشتے کا نام جبرائیل, ہمارے نبی کے فرشتے کا نام میکائیل, ہمارے نبی کے فرشتے کا نام اسرافیل. اسرافیل تو کسی نبی کے پاس نہیں آئے سوائے میرے نبی کے. انہوں سور پکڑ لو کھڑے ہی, انہوں سور پکڑ لو کھڑے ہی. ہر نبی کے دور میں ان کو یقین تھا اب آئے گا حکم, اب آئے گا حکم. میرے نبی آنے کے بعد تب بھی سور پکڑ لگو کھڑے ہی. حدیث کی بات بول رہا ہوں, سور پکڑ لگ کر کھڑے ہی. تب اللہ نے کہا کہ اے اسرافیل سیر چور چھوڑو, میرے نبی سے ملاقات کر کے آؤ. اللہ قیامت, ارے قیامت کیسے آئے گی میرے نبی کے ہوتے ہوئے. میرے نبی کے ہوتے ہوئے قیامت آنا تو دور کی بات, عذاب بھی نہیں آئے گا. وما كان الله ليعذبهم وانت فيهم. اے نبی آپ کے ہوتے ہوئے قیامت آنا تو دور کی بات, ہمارا عذاب بھی نہیں آئے گا. سبحان اللہ سبحان اللہ. جاؤ جا کر ملاقات کر کے آؤ. میرے نبی کے پاس آنے والے فرشتے کا نام ہماری کتاب میں, ان کی کتاب, ان کی کتاب ہی. ہمارے نبی کے پاس آنے والے فرشتے کا نام جبرائیل, ہمارے نبی کے پاس آنے والے فرشتے کا نام اسرافیل, ہمارے نبی کے پاس آنے والے فرشتے کا نام میکائیل, ہمارے نبی کے پاس آنے والے فرشتے کا نام عزرائیل. عزرائیل علیہ السلام بھی بار بار آتے تھے. سمجھ میں آئی بات ہے؟ غلام قادیانی کے پاس آنے والے فرشتے کا نام کیا معلوم؟ ان کے کتابوں میں لیا ٹی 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 کہتے ہیں.
تمہارے پاس اللہ کے نبی کوئی ان کا امتی پوچھا کرتے غلام قادیانی سے تمہارے پاس فرشتہ جو آتا ہے اس کا نام کیا ہے؟ تو ٹی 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 یہ کاتبی نام رے بابا. سات پر تین سال کے عرصے میں میرے نبی کا کوئی عمل اخلاق سے بھی ہٹ کر نہیں، عقل سے بھی ہٹ کر نہیں، انسانیت سے بھی ہٹ کر نہیں. نبی کی زندگی کا ایک ایک سیکنڈ باقی ہے. یہ بات ایسی ایسی جو نبی کی اللہ حفاظت فرمائے. آپ کو سمجھانے کے لیے عقل سے ہٹ کر کوئی کام، نبی یہ چیز یہاں رکھنا تھا، بھول کو یہاں رکھ ڈالے، یہ کرنا تھا ایسا کر ڈالے نہیں. لیکن اس کے بارے میں تو ایسے ایسے واقعہ ہی اللہ اکبر. گوڑ پسند تھا کہتے اسے، کیا تھا گوڑ کو تو معلوم، یہاں گوڑ معلوم، ارے معلوم کیا بھائی، شکر اب نہیں ایجاد ہے، گوڑ پہلے، گوڑ کی چاہ، گوڑ کا میٹھا، بڑا مزے کا رہتا وہ گوڑ کا، سمجھ میں آئی بات ہے. اب وہ گوڑ بھی ڈپلیکیٹ، ہمیں سب دکانوں کو گئے تو گوڑ لے کر کھاتے تھے، کبھی بھی تم لگا کھائے ہی گوڑ، ماشاء اللہ تو تمہیں بھی بڑی پرانی عمر کے دکھ رہی تمہیں. تمہارے زمانے میں گوڑ کہاں ہے بیٹے؟ تو بس یہی تھا، گوڑ لے کر کھاتے تھے، گوڑ بہت پسند تھا کہتے وہ گوگو کو، سمجھ میں آئی بات ہے. تو ایک مرتبہ جیب میں گوڑ تھا، گوڑ کے سکا ایک پتھر کا مٹی کا ڈلہ پڑیا تھا، اسے گوڑ سمجھ کو کھا لیا کرتے. خیر گوڑ میں مٹی کے ڈلے میں فرق زیادہ نہیں رہتا، دیکھنے میں متشابہات لگ جاتی، حافظین متشابہات لگ جاتی. بھول کو اٹھا لیا مان لو، منہ میں رکھ لیا مان لو، چاہ بھی تو معلوم نہیں رہا. گڑ کھا تو مزہ رکھتا تھا، جیپ جیپ کو کیا لکھوا مار کو تھا. یہ ہمارے کتابوں کے بات نہیں با، ان کی کتابوں کی بات. اب دیکھو یہ کاجے میں یہ گنڈی لگایا ہوں، یہ کاجے میں یہ گنڈی لگایا ہوں، یہ کاجے میں یہ گنڈی لگایا ہوں. ان کا یہ امتی بولتا ہمارے نبی یہ کاجے میں یہ گنڈی لگاتے تھے، یہ کاجے میں یہ گنڈی لگاتے تھے. خالی یہ کاجے اور گنڈی کے فرق کو سامنے رکھو، پھر اسے خبر سے اٹھا کو پھر خبر میں بھیج سکتا ہوں میں دو گھنٹے. کیا دیوانے رہیں گے، کسی اور عورت کو لا کر کھڑا ہے انہیں تیری اماں کا تو ہمیں مانتے نہیں، کسی اور مرد کو لا کر کھڑا کرے انہیں تیرا باپ کا تو مانتے نہیں. کمینے سور سے بھی بدتر صورت ہے، اسے لا کو کھڑا، وہ بھی اسے بھی کھڑا ہی نہیں، اس کی فوٹو دکھا دل کو، انہیں تمہارا نبی کا تو آج لوگا مان لے نہیں. خود ان کے کتابوں میں لکھا ہے کہ آخری دور میں اس کے قریب سے اتنی بدبو آتی تھی، ہاتھوں سے نہیں لکڑیوں سے چمچوں سے اس کی خدمت کرنا پڑتا تھا. اس کے برخلاف مقابلے میں بھی نبی کو کھڑانا نہیں ہمارے نبی کو، پھر بھی سمجھانے کے لیے بولتا ہوں اللہ اکبر. میرے نبی کے آخری عمر کی کیا بات کرتے ہو؟ آج بھی میرے نبی کے قبر مبارک سے ایسی خوشبو آتی ہے، اس خوشبو کا نام دنیا کے کسی عطر میں نہیں ملتا. سبحان اللہ سبحان اللہ. مدینے کو جانے والے جو حضرات ہیں، مجھ جیسے گنہگار بھی آپ جیسے اللہ کے نیک بندے بھی ہوں گے، یقیناً بہت ساری جگہوں پہ ہواؤں کی الگ خوشبو ہوتی ہے، لیکن مدینے کی خوشبو کا حال ہی کچھ اور ہے. میں ایک پوائنٹ بتاؤں، سیاسی پوائنٹ بتاؤں، بتاؤں سر. سمرتی ایرانی ہار گئی اس لیے کہ اسے مدینے کی ہوا لگی. اسے مدینے کی ہوا لگتی، انہیں سیاست کے میدان میں بھی داخل ہو،
کم سے کم اللہ تعالیٰ اسے ہرا کر باہر نہیں اندر بٹھا دیتا تو پردے کے لائق ہے. مدینے میں عجیب خوشبو. وہ وہاں گئے تو اس کا احساس ہوتا. اللہ تعالیٰ سب کو مدینے کی زیارت نصیب کرا. پتھر کو یوں تراشا نگینا بنا دیا, نگینا بنا دیا. تین تک بٹھا لیتا. پتھر کو یوں تراشا نگینا بنا دیا, نگینا بنا دیا. صحرا کو مسکرا کے مدینہ بنا دیا, مدینہ بنا دیا. دونوں جہاں کے پھولوں کی خوشبو نچوڑ کر, خوشبو نچوڑ کر. دونوں جہاں کے پھولوں کی خوشبو نچوڑ کر, خوشبو نچوڑ کر. رب نے میرے نبی کا پسینہ بنا دیا, پسینہ بنا دیا. رب نے میرے نبی کا پسینہ بنا دیا, پسینہ بنا دیا. ایک طرف میرے نبی کے حسن کا یہ حال ہے, ایک طرف میرے نبی کے حسن کا یہ عالم ہے, ایک طرف میرے نبی کے پسینے کی خوشبو کا یہ عالم ہے. آج عقیدے اور ایمان کو خراب کرنے کے لیے امریکہ یورپی دشمنان اسلام کی حرامی اولادوں کو پیدا کر کے, دوسری طرف جن کو نبیاں بنا کر پیش کیا جاتا ہے ان کی زندگیاں خود بتاتے ہیں کہ وہ نبی بننا تو دور کی بات کہ نبی کا امتی بننے کے بھی لائق نہیں ہے. غرض معافی چاہتا ہوں میں آپ کے سامنے, واقعے کو میں ایسے ہی رکھتا ہوں کہ شارٹ کٹ میں میں واقعات بول کر مجھے عادت نہیں ہے. ہر دور میں نبی کی نبوت پر حملے ہوئے ہیں. مسیلمہ کذاب اس کا بانی ہے اور اب بھی خدا کی خدائی پر حملے ہو رہے ہیں, انبیاء کی نبوت اور میرے نبی کی نبوت پر حملے ہو رہے ہیں. حضرت مہدی ابھی آئے نہیں, ان پر حملے ہو رہے ہیں. عجیب بات تو یہ ہے. خیر, عیسیٰ علیہ السلام کی تو ایک خاص پہچان ہے کہ بغیر باپ کے پیدا ہوئے. انہیں اگتا میں عیسیٰ بولتا جبکہ فادر نیم موجود ہے. عجیب بات ہے. عیسیٰ کی علامت کیا بغیر باپ کے, بغیر باپ کے عیسیٰ کی ذات پر حملے ہو رہے ہیں. ایسے وقت میں نوجوانوں, بزرگوں, عقل کوٹ کے اطراف و اکناف کے تمام لوگوں سے گزارش ہے, کسی بھی نئی بات کو سن کر اس طرف مت جاؤ. ہر نئی بات غلط نہیں ہو سکتی, ہو سکتا کہ صحیح ہو سکتی ہے کیونکہ ہر کوئی عالم نہیں ہے نا. نئی بات سنتے ہی انکار بھی مت کرو, اقرار بھی مت کرو. ایک گرامر بتاتا ہوں ایمان کو بچانے کی, عمل کریں گے انشاءاللہ تعالی. دو باتوں کا وعدہ لیتا ہوں. ایک, ختم نبوت کا حصہ بن جاؤ. ابھی میں اعلان کرتا ہوں کون کون ختم نبوت کا ممبر بننے کے لیے تیار ہیں, ہاتھ اٹھا لیجیے. ماشاءاللہ سب اس تحریک میں داخل ہو چکے ہیں. اب آپ نام ترتیب کے ساتھ آپ لکھانا چاہتے ہیں جو آپ کے علاقے کی جماعت ہے اس میں آپ جمع ہو جائیے. وہ الگ بات, اب آپ ہاتھ اٹھائے ہیں تو ہم سب اس تحریک کے حصہ بن چکے ہیں. دوسری بات, جب بھی کوئی نئی بات آپ کے سامنے آتی ہے نا, اقرار بھی مت کرو, انکار بھی مت کرو. سمجھ میں آئی بات ہے؟ سنتے ہی اسے پکڑ لے کو مولانا کے پاس آ جاؤ. پکڑ لے کر آیا تو آیا, نہیں آیا اٹھا لے کر آ جاؤ.
اٹھا لے کوئی بھی نہیں آیا, چار کے سہارے اٹھا لے کر آ گیا. نہیں سمجھے؟ ارے نہیں سمجھے, سمجھے. ہر بات کھول کو بولنا نہیں با, تمہیں گھر کو چل جائیں گے میں اٹک جاؤں گا. ہاؤ کیا, آؤ ذرا ہمارے مولانا کو بولو. بول کر بولا تو انہیں آگاہ بولنے کے واسطے تو رستے میں یقین کر لو اس کی بات تقریباً صحیح ہے. آنے سے آگے پیچھے کریا تو سمجھ جاؤ کہ انہیں ہم نہ غارت کرنے کے لیے پلان دے رہا ہے. اٹھا لے کر آ جاؤ, نہیں کہ تو چار کے ساتھ اٹھا لے کر آ جاؤ. مولانا کو مولانا انہوں بول رہی ہے ایسی بات, یہ صحیح کیا؟ مولانا قبول کر لی, ہاؤ ہاؤ انہوں جو بول رہی ہوں وہ صحیح بات ہے, وہ بول کر بول ڈالے تو مولانا سے اجازت لے کو جاتے جاتے ایک چا بسکٹ اسے کھلا ڈالو. یہ تو اچھی بات بتایا نا. مولانا بولے نہیں انہیں غلط بول رہا ہے, اور اس کی بات پر بھروسہ کرو گے تو ایمان کو خطرہ ہے, اور خاص طور پر عقیدہ خطرناک برباد ہونے والا ہے. تو اسے بلا لے کو چلے جاؤ. کہاں پہنچانا؟ لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ مِنَ الْجِنَّتِ وَالنَّاسِ أَجْمَعِينَ. اب مجھے کون تھی بھی پوچھے کیا بولے سکتا تو میں دعا کرا بولتی ہوں. بابا ہمیں مولی صاحب ہمیں آپ ان کو مارنے کی, میں مارنے گرنے کی بات کر رہا نا, اللہ کے کلام کی آیت کا جس پڑے لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ مِنَ الْجِنَّتِ وَالنَّاسِ أَجْمَعِينَ. ان لوگوں کا ایک ہی چک علاج ہے, اس کے علاوہ اور کوئی علاج نہیں ہے. اللہ تعالیٰ سب کی حفاظت فرمائے. دیکھیے کہ کتنا بڑا سمندر ہے تحفظ ختم نبوت, میں تو ایک قطرہ بھی پیش نہیں کیا. اتنا بڑا مسئلہ ہے, آپ اس کا حصہ بنو اور اس عقیدے کو مضبوط کرو. کریں گے انشاءاللہ تعالی. اللہ ہم تمام کی پوری پوری حفاظت فرمائے. آمین. السلام علیکم.